اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. صدق الله مولانا العظيم. سورة عنكبوت میں بات ختم ہوئی تھی اس پر, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں کوششیں کریں گے ہم ان کو کئی کئی راہیں دکھائیں گے. یہ صورت اسی پر مشتمل ہے کہ ہم نے کیسے کیسے راہیں دکھائیں اپنے نیک بندوں کو, اور اس میں پرانی قوموں کے, قوم عاد اور قوم ثمود کے واقعات بیان کرنے کے بجائے صحابہ کرام کے سامنے جو واقعات پیش ہو رہے تھے ان کو سامنے بیان کیا گیا ہے. جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس وقت میں دنیا دو بڑی طاقتوں میں بٹی ہوئی تھی. یہ بڑی دو طاقتیں تھیں اور بس بھینسے کی طرح یہ دونوں لڑتے رہتے تھے. کبھی ایک جگہ ایک ذرا مضبوط بادشاہ آیا تو اس نے دوسری طاقت کو دھکیل دیا, اور کبھی ادھر آیا تو اس نے اس کو دھکیل دیا. یہ دنیا کی دو بڑی طاقتیں تھیں, ایک رومن امپائر دولت روما اور دوسری تھی خسرو امپائر یا پرشن امپائر یا ایرانی حکومت, کسرا کی حکومت. تقریباً 250 سال پہلے, 250 سال, 2500 سال پہلے سے یہ دو بڑی طاقتیں تھیں, اور دنیا بس ان دو طاقتوں کے بیچ میں ہی تھی. باقی دنیا کہیں قابل ذکر طاقت نہیں رکھتی تھی. روم کے پاس تو تقریباً یورپ کا اکثر حصہ تھا, لیکن اس کے پاس ایشیا کا بھی کافی حصہ تھا. نچلی طرف سے وہ افریقہ کے علاقے اس کے پاس تھے, مصر کا کچھ حصہ, شام کا کچھ حصہ. اور چونکہ رومی عیسائی تھے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے 70 سال بعد تو تیتوس نام کا وہ بادشاہ تھا جس نے حملہ کیا ہے فلسطین پر اور اس کی اینٹ سے اینٹ بجائی, جس کو آپ نے سورہ بنی اسرائیل کے شروع میں بعض حضرات کے بقول وہ ہو سکتا ہے, اس نے حملہ کیا فلسطین کو جلایا. اس کے تقریباً کوئی 50 سال کے بعد رومی حکومت نے عیسائی مذہب قبول کر لیا, اور تقریباً پوری رومی حکومت عیسائی مذہب کو اختیار کر لیا. پھر انہوں نے دوبارہ فلسطین آباد کرایا, لیکن اب فلسطین ان کا ایک بہت مقدس شہر تو تھا, اس میں ان کے اعتقاد کے اعتبار سے وہ صلیب تھی جس پر وہ کہتے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دی گئی, اور وہ ان کے لیے ایک نشان تھا یہودیوں کے ساتھ جنگ اور دشمنی کا. لیکن اب اس کو شہر قدس کے بجائے یا فلسطین کے بجائے یا یروشلم کے بجائے جو یہودیوں کا نام تھا اس کو وہ ایلیا کہتے تھے. اس کے پیچھے کیا ہوگا واللہ اعلم. ویسے بائبل میں ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے جا رہے تھے تو وہ ان کے بقول کہہ رہے تھے, ایلی ایلی لما سبقتنی, اے میرے مالک تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. ادھر سے ان کے پاس یہ علاقہ تھا, ادھر تقریباً ترکی کا سارا علاقہ ان کے پاس تھا, اور جو قسطنطنیہ نام ہے یہ ہمارا نام نہیں, یہ انہی کا نام تھا. ان کا قسطون اعظم جو ان کا مذہبی پیشوا ہوتا تھا وہ وہاں بیٹھتا تھا, یہ بھی ان کے پاس تھا. اس کے نیچے آذربائیجان, آرمینیا, ازبکستان اور تاجکستان, یہ سارے علاقے ان کے پاس تھے. تو ان کی آپس میں جنگ رہتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے, آپ کی عمر 35 برس کی ہوئی ہوگی, تو ان کی آپس میں ایک زبردست جنگ چل پڑی, بلکہ بعد نے کہا کہ 30 سے ہی شروع ہو گئی تھی. لیکن 614 عیسوی میں, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم
کہ نبوت کے اعلان کیے ہوئے 5-6 سال گزر گئے ہیں، اس وقت میں ایرانیوں نے رومیوں پر ایک ایسا زوردار حملہ کیا، اور یہ خسرو ثانی کے دور کی بات ہے، ایسا زوردار حملہ کیا کہ انہوں نے اس طرف سے ان سے یہ پورا علاقہ چھین لیا۔ جنگ تو ہوئی بالکل قریب میں، دجلہ اور فرات کے نزدیک ازرعات نام کا میدان ہے، ہماری تفسیروں میں لکھا ہے وہاں وہ جنگ کا مرکز تھا، وہاں جنگ شروع ہوئی، لیکن جب وہاں رومی شکست کھا گئے تو پھر وہ ٹک نہیں پائے، یہاں تک کہ جو قسطنطنیہ اعظم ان کا تھا اور قسطنطنیہ کا شہر جس کو آج استنبول کہتے ہیں، وہ اس سے بھی محروم ہوتے ہوتے بچے، بچ گیا ان کے پاس، لیکن اس کے کناروں تک پہنچ گئے ایرانی۔ یہ وہ دور ہے جب مکہ میں ایمان والوں پر اندھا دھند مارے پڑ رہی ہیں، جو ہم سورہ عنکبوت میں پڑھ چکے ہیں۔ اس وقت میں ایرانی جیت گئے تو مکہ کے مشرق ایرانیوں کو سمجھتے تھے کہ یہ ہماری برادری کے لوگ ہیں، اور رومیوں کو سمجھتے تھے کہ یہ مسلمانوں کے ہیں۔ کیوں؟ وہ بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، قیامت، آخرت، اس طرح کی باتیں کرتے تھے، تو وہ سمجھتے تھے کہ یہ مسلمانوں کے قریب ہیں۔ میں مثال دیا کرتا ہوں جس طرح آج کل کے کھلاڑی، اب وہ کھلاڑیوں کا کوئی دین و درہم ہے کیا؟ یہ دنیا کیا کھیلنے کے لیے؟ تو اگلی صورت میں آ رہا ہے کہ شیطان کے بڑے ہتھیاروں میں سے ایک ہتھیار ہے کہ لوگوں کو ان وحیات میں لگا دو تاکہ ان کو خدا کو یاد کرنے کا موقع ہی نہ ملے، بس اسی چکر میں رہیں۔ لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ملک میں کچھ ایمان والے کھلاڑی ہوتے ہیں، کچھ بےمان کھلاڑی ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود ادھر کوئی جیت جائے تو پھر یہاں کا ایک طبقہ جس کو دھرم سے کوئی تعلق نہیں ہے تو وہ تالیاں پیٹنے لگتا ہے کہ ہم جیت گئے، اور اگر وہ جیت جائیں ادھر والے تو وہ طبقہ جس کو دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن وہ اسی موقعوں کے اوپر اپنے آپ کے اسلام کا اظہار کرتے ہیں تو وہ پھر پٹاخے چھوڑتے ہیں، جیت گیا بھائی، جیت گیا ہماری پارٹی کا، چونکہ وہ بھی ایسا بے دین، یہ بھی ایسا بے دین، تو بے دین، لیکن وہ اپنے زاویے کے اعتبار سے جس طرح یہ سمجھتے ہیں، میں نے کہا اسی طرح مکہ کے مشرک سمجھتے تھے کہ رومی مسلمانوں کے قریب ہیں، ایرانی ہمارے قریب ہیں۔ جب یہ جیت گئے ایرانی تو مکہ کے مشرکوں نے مسلمانوں کو چھیڑنا شروع کیا، اور ایک روایت کے مطابق حضرت ابوبکر صدیق کو چھیڑا، کہا بڑے آتے لائے آخرت کا نام لینے والے، اور قیامت اور جنت اور جہنم اور یہ اور وہ، دیکھا وہ جو آخرت کا نام لیتے تھے تمہارے بھائی کیا ہوا ان کا، اب تمہارا بھی وہی حشر ہونے والا ہے۔ اس پر ایمان والے بڑے دلگیر ہوئے کہ پہلے تو مکہ میں مار پڑ رہی ہے اور اوپر سے انہوں نے چھیڑنا شروع کیا، تو قرآن پاک کی آیت نازل ہوئی اور قرآن پاک نے پیشن گوئی کی، اور یہ زبردست پیشن گوئی ہے۔ ظاہری طور پر اسباب کی دنیا میں کوئی سبب باقی نہیں بچ گیا کہ رومی دوبارہ جیت جائیں۔ قرآن پاک نے کہا رومی ہارے ہیں، ابھی جیتیں گے، اس کے لیے لفظ آیا فی بضع سنین، چند سالوں میں جیتیں گے۔ چند سالوں کا معنی حضرت ابوبکر صدیق نے کم سمجھا، 3 سال، تو انہوں نے پھر چھیڑا کہ تمہارے ساتھی مارے گئے، کہا انشاءاللہ پھر جیتیں گے۔ اچھا جیتیں گے، شرط لگاؤ، تو اس پر شرط لگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا، آپ نے فرمایا چونکہ قرآن نے بضع سنین کا لفظ استعمال کیا ہے جس کے مطلب ہوتا ہے 3 سے لے کر 9 سال، تو تم شرط کی تعداد بھی بڑھا دو اور سالوں کی تعداد بھی کسی طرح بڑھا دو۔ تو دوسرے دن پھر مارکیٹ میں گئے، پھر وہ باتیں آئیں، پھر حضرت ابوبکر کے ساتھ انہوں نے کہا دیکھو کیا ہوا ان کا، فرمایا شرط لگاؤ ابھی جیتیں گے، تو کتنے میں جیتیں گے؟ تو لاسٹ یہ ہوا کہ اگر رومی جیت جائیں گے تو پھر مکہ کے مشرکوں کو 100 اونٹ دینے پڑیں گے اپنی شرط کی وجہ سے، اور اگر ہار جائیں، رومی نہیں جیت پائیں گے 9 سال کے اندر بھی، تو پھر حضرت ابوبکر صدیق دیں گے۔ اور آپ حیران ہوں گے کہ مفسرین اور محدثین نے یہ روایت اس آیت کی تفسیر میں نہیں لائی ہے، یہ روایت وہاں لائی ہے کہ جب کوئی، چونکہ اس وقت میں شرط حرام نہیں تھی اور یہ جوا اور یہ سٹے کا انداز ابھی حرام نہیں ہوا تھا، اگر اس طرح کا مال کسی کے پاس آ جائے تو اس کا کیا کرے؟ کہا وہی کرے جو حضرت ابوبکر صدیق نے کیا۔ چنانچہ 9 سال کے اندر اندر رومی جیتے، شرط پوری ہوئی، اور جن کے ساتھ شرط ہوئی تھی ابو جہل وغیرہ وہ سب مر چکے تھے،
لیکن جب حضرت ابوبکر صدیق نے ان کی اولاد کو پیغام بھیجا کیا ہوا تمہارے باپ نے شرط لگائی تھی، تو انہوں نے کہا بہت اچھا، ہمارے باپ نے شرط لگائی تھی، ہم ہار گئے، ہم جرمانہ ادا کریں گے. انہوں نے جرمانہ ادا کیا. مدینہ میں یہ اونٹ پہنچے، آپ سے پوچھا گیا کیا کریں، آپ نے فرمایا سب بغیر نیت کے صدقہ کر دو. وہیں سے مسئلہ معلوم ہو گیا کہ اگر اس طرح کا مال آ جائے تو آدمی کیا کرے، بغیر نیت کے صدقہ کر دے. یہ قرآن پاک کے سچا ہونے کی، حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سچا ہونے کی، اس دین کے سچا ہونے کی کتنی زبردست دلیل تھی. قرآن نے کہا ایسا ہوگا، اور قرآن نے ایک بات اور کہی، فرمایا جس دن وہ رومی جیتیں گے اس دن مسلمان خوش ہوں گے. مسلمان سمجھے کہ شرط پوری ہوگی اس وجہ سے خوش ہوں گے، نہیں معلوم تھا کہ کچھ اور ہی ہو جائے گا. وہاں اور معاملہ ہو گیا. کیا ہوا؟ جب 9 سال کے بعد وہ رومی جیتے، اور اب رومیوں نے اپنی اسٹریٹجی اپنی سوچ کو تبدیل کیا، انہوں نے یہ علاقہ چھوڑ دیا، یہ ازبکستان تاجکستان وغیرہ جہاں پر ایرانی گئے تھے اس کو چھوڑا، وہ ادھر سے آئے نچلی طرف سے، انہوں نے سیریا سے آ کر کے حملہ کیا ان کے اوپر، اور قسطن اعظم خود اس میں شریک ہوا، ہرقل اس کا نام تھا، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چٹھی بھی لکھی ہے، یہ خود اس نے خود سپہ سالاری کی. اس نے جو مقابلہ کیا تو پھر تو ایرانیوں کو مارتے مارتے اس پورے علاقے سے نکالا انہوں نے، پہلے ادھر سے نکالا، اس کے بعد اوپر سے حملہ کیا، وہ علاقے بھی واپس چھینے. تو بڑی خوشی کی بات تھی، قرآن کی پیشن گوئی پوری ہوئی. لیکن ایک معنی جس کی طرف کسی کی نظر نہیں گئی، شاید کوئی بہت بڑے لوگوں کی گئی ہوگی مگر ان کا بھی کوئی اظہار نہیں ہم کو ملتا ہے، وہ کیا کہ مسلمان کیوں خوش ہوں گے اس دن؟ اس شرط پر ہی خوش نہیں ہوں گے، بلکہ یہ وہ دن ہوگا جس دن بدر کے میدان میں مسلمان جیتیں گے. چنانچہ یہی ہوا، جب بدر کے میدان میں مسلمان جیت کر کے واپس پلٹ رہے تھے، اسی موقع پر یہ اطلاع آئی کہ ادھر تو ہم جیتے ہیں، ادھر رومی جیت گئے ہیں. یہ مکہ کے مشرکین کے اعتبار سے تھا کہ وہ رومی مسلمانوں کے قریب ہیں. اس کے بعد جب سچی توحید کی دعوت پیش کی ایمان والوں نے، تو رومی جس طرح ایرانیوں کے دشمن تھے اس طرح مسلمانوں کے دشمن بھی ہو گئے. لیکن پروردگار کی عجیب شان ہے، یہ بھینسے کی طرح لڑتے رہے تاریخ میں، کبھی اس کا پلڑا بھاری، کبھی اس کا بھاری، کسی کو ادھر خیال ہی نہیں تھا کہ یہ مدینہ سے ایک طاقت اٹھ رہی ہے. پھر اسلامی طاقت کے سامنے دونوں سر نگوں، ادھر ایرانی ہار گئے پہلے اسلامی طاقت کے مقابلے میں، اس کے بعد خدا نے رومیوں کو بھی ہروا دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم غلبت الروم فی ادن الارض. الف لام میم حروف مقطعات. غلبت الروم، مغلوب ہو گئے ہیں رومی، فی ادن الارض قریبی زمین میں، عرب کے جزیرۃ العرب کے قریب میں، عراق کے مقام پر، ازرعات کے مقام پر ان کی لڑائی ہوئی. وہم من بعد غلبہم، اور وہ اپنے مغلوب ہونے کے بعد، سیغلبون ان قریب غالب آئیں گے، فی بضع سنین چند سالوں میں، یہی 3 سے لے کر 9 سال تک بولا جاتا ہے، چند سالوں میں. للہ الامر، اللہ اکبر، کیا عجیب بات. فرمایا کیوں جیتیں گے؟ اس لیے کہ نہ رومی جیتتے ہیں نہ ایرانی جیتتے ہیں، اللہ جس کو چاہتا ہے وہ جیتتے ہیں. للہ الامر، اللہ ہی کے لیے معاملہ ہے، من قبل پہلے بھی، ومن بعد اور بعد میں بھی. اگر پہلے ایرانی جیتے اللہ کے جتوانے سے جیتے، پھر رومی جیتیں گے اللہ کے جتوانے سے جیتیں گے، اور پھر دونوں شکست کھا جائیں گے ایمان کے مقابلے میں. وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ، اور اس دن ایمان والے خوش ہوں گے. تو ایمان والے یہی سوچ رہے تھے کہ شرط پوری ہونے پر خوش ہوں گے، بِنَصْرِ اللَّهِ، اللہ کی مدد پر. مگر یہ مدد آئے گی کہاں پر؟ بدر کے میدان میں. ینصر من یشاء، اللہ مدد کرتا ہے جس کی چاہتا ہے. وہو العزیز، وہی تو غالب ہے. الرحیم، وہی تو بہت رحم کرنے والا ہے. وعد اللہ، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اور وعدہ پر زبر ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ وعدہ اللہ، وعد اللہ، یہ جیسے اللہ کا وعدہ ہونا چاہیے اس طرح کا وعدہ ہے، یہ ہو کر رہے گا. لا یخلف اللہ وعدہ، اللہ اپنے وعدے کی مخالفت نہیں کرتا. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، مگر اکثر لوگ جانتے ہی نہیں. وہ سوچتے ہیں حادثہ پیش آیا جی، ان کا کمانڈر بڑا چلاک تھا،
ان کے پاس طاقت بڑی زیادہ تھی، پھر ان کے پاس زیادہ مضبوط فوج تھی، لوگوں کو نہیں معلوم ہوتا ہے. یعلمون ظاہر الحیات من الحیات الدنیا، لوگ جانتے ہیں دنیاوی زندگی کے ظاہر کو، اوپر اوپر کو جانتے ہیں. وہم عن الاخرت ہم غافلون، اور وہ آخرت سے بے خبر ہیں. ابھی پیچھے آخرت کے بارے میں میں نے کہا تھا کہ تین باتیں پیش کی قرآن نے، جس سے پتہ چلا قیامت تک یہ تین طرح کے لوگ ہوں گے. ایک تو وہ جو بالکل ہی منکر، جان بوجھ کر کچھ نہیں جانتے ہیں. میں نے کہا اس دور کا سب سے بڑا طبقہ ہے سائنسدانوں کا، آخرت کے منکر. کیوں کہتے ہیں ہم نے ساری باتیں معلوم کر لیں، آخرت کیوں نہیں معلوم ہوئی؟ بھائی آخرت تم کو معلوم ہو سکتی نہیں ہے. اولم یتفکروا فی انفسہم، کیا انہوں نے غور و فکر نہیں کیا اپنی ذات کے اندر؟ ما خلق اللہ السماوات والارض، نہیں پیدا کیا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو، وما بینہما، اور ان کے بیچ کی چیزوں کو، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ پیدا کیا. واجل مسمى، اور ایک متعینہ مدت کے لیے پیدا کیا. دو اہم باتیں ہیں یہاں، ایک تو یہ کہ ساری کائنات با مقصد پیدا ہوئی ہے. کیا مقصد ہے؟ ساری کائنات انسان کی خدمت میں لگی ہوئی ہے، تو ایک مقصد ہے کہ انسان کا امتحان ہو، یہ کائنات کا مقصد. واجل مسمى، اور یہ ساری کائنات ایک مدت کے لیے پیدا ہوئی ہے، لمحے لمحے گنے جا رہے ہیں. جس طرح ہر چیز کی ایک زندگی ہوتی ہے، اسی طرح اس ساری کائنات کی بھی ایک زندگی ہے. اس کے بھی سانس متعین ہیں، جیسے پورے ہوں گے اس کی چھٹی کر دی جائے گی. وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے بہت سارے، بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ، اپنے رب کی ملاقات کے، لَكَافِرُونَ، انکار کرنے والے ہیں، نہیں مانتے ہی نہیں کہ ہماری رب سے کہیں ملاقات ہوگی. اَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ، تو کیا وہ چلے پھرے نہیں زمین میں؟ اگر چلتے پھرتے تو دیکھتے کہ یہ کائنات اندھیر نگری نہیں. اگر اس کے اوپر کوئی نگرانی کرنے والا نہیں تھا تو فرعون کو سزا کیسے ملی؟ فینظروا، تو وہ دیکھتے، کیف کان عاقبہ، کیسا انجام تھا، الذین من قبلہم، ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، کانوا اشد منہم قوہ، وہ ان سے زیادہ سخت تھے طاقت میں، مگر ان کی طاقت ان کو بچا نہیں سکی. واثاروا، اور انہوں نے زیادہ جوتا تھا، الارض، زمین کو، اثارا یسیرو، آباد کرنا، جوتنا، زمین کو کریدنا، انہوں نے بڑا کریدا تھا، مگر آخر ان کی طاقت ان کے کچھ کام نہیں. وعمروها، اور انہوں نے زمین کو آباد کیا تھا، اکثر مما عمروها، اس سے زیادہ کہ جتنا آج کے لوگوں نے آباد کیا ہے. لیکن وجاءتهم رسلهم بالبینات، پھر کیا ہوا؟ ان کے پاس ان کے پیمبر آئے، بالبینات، صاف صاف نشانیاں لے کر کے آئے، لیکن وہ نہیں مانے. فما کان اللہ لیظلمہم، جب وہ نہیں مانے تو تباہ ہوئے، تو ان کو جو تباہ کیا گیا، یہ اللہ نے ان پر کوئی ظلم کیا؟ فما کان اللہ لیظلمہم، اللہ ایسا نہیں تھا کہ ان پر ظلم کرتا. ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، بلکہ وہ اپنے اوپر ظلم کیا کرتے تھے. بات اوپر قیامت کی تھی، اور یہاں کہا کہ دنیا میں یہ بڑے بڑے حادثات جو پیش آئے، اس پر غور کرو نا. یہ جو پہلے رومی شکست کھا گئے تھے، گویا ان کو سزا دی گئی، اب ایرانی شکست کھا گئے، ان کو سزا دی گئی. یہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ وہ قیامت کبریٰ ہے، یہ قیامت صغریٰ ہے، اس سے اس کو سمجھو. ثم کان عاقبۃ الذین اساؤوا، پھر انجام، کان عاقبۃ، تھا انجام، الذین، ان لوگوں کا، اساؤوا، جنہوں نے برے کام کیے تھے، ان کا کیا انجام تھا؟ اسوء، ان کا برا انجام تھا. ان کذبوا بآیات اللہ، کیا برے کام کیے تھے؟ انہوں نے اللہ کی آیتوں کو جھوٹا کہا. وکانوا بها یستہزئون، اور وہ ان کا مذاق اڑاتے تھے، سمجھتے ہی نہیں تھے اس کائنات کا کوئی پیدا کرنے والا ہے، اس کائنات کا کوئی مقصد ہے، بس پیدا ہوئے، مر گئے، اندھیر نگری، چوپٹ راج. اللہ یبدا الخلق، اللہ وہ ہے جو مخلوق کو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے. ثم یعیدہ، پھر وہی اس کو دوسری مرتبہ پیدا کرے گا. دیکھو ایک تو کائنات کا بھی نظام چل رہا ہے نا، اس اعتبار سے ابھی پیدا کرتا ہے پہلے، پھر دوبارہ کھیتیاں، باغ وغیرہ، لیکن ساری کائنات کے اعتبار سے پہلی مرتبہ اس نے پیدا کیا تھا، اور بعد میں وہ دوبارہ پیدا کرے گا. ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف تم کو لوٹایا جائے گا. ویوم تقوم الساعہ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی، یبلس المجرمون، اس دن مجرم بالکل مایوس ہو جائیں گے. اللہ اکبر، ان کو معلوم ہے اب ہم سے کچھ نہیں ہو سکتا.
وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ مِنْ شُرَكَائِهِمْ، اور نہیں ہوں گے ان کے پاس ان کے شریک، شُفَعَاءُ، سفارش کرنے والے کہ جو ان کو سفارش کر کے بچا سکیں، وَكَانُوا بِشُرَكَائِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ اپنے شریکوں کا انکار کرنے والے ہوں گے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی، يَوْمَئِذٍ، اس دن، يَتَفَرَّقُونَ، وہ پھٹ جائیں گے. فَرَقْنَا، ہم نے پھاڑا سمندر کو، فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ، تو فرق کا معنی کیا ہے؟ جدا جدا. اس دن لوگ جدا جدا ہوں گے. جدا جدا ہونے کا مطلب چوروں کی پارٹی الگ، ڈکیتوں کی الگ، بدماشوں کی الگ، ہر قسم کے گناہ کرنے والوں کی پارٹیاں الگ. اور آگے دو پارٹی بڑی بنے گی، ایک ایمان والوں کی اور ایک بےمانوں کی، ان کا تذکرہ. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، تو رہے وہ لوگ جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، فَهُمْ فِي رَوْضَا، وہ تو باغ میں ہوں گے. روضۃً پر تنوین، تنوین تعظیم، زبردست باغ میں ہوں گے. یحبرون، اس کے کئی معنی، وہاں ان کا استقبال کیا جائے گا، وہاں ان کی آؤ بھگت کی جائے گی. اور ایک حضرت مجاہد نے اس کا ترجمہ کیا جو بخاری نے نقل کیا، ینعمون، وہاں ان کو نعمتوں سے نوازا جائے گا. اور ایک ہمارے بزرگ گزرے امام اوزائی، انہوں نے کہا یحبرون کے ایک معنی یہ بھی ہیں کہ انہوں نے دنیا میں گندی باتیں سننے سے اپنے کانوں کو بچایا تھا، تو وہاں ان کو گانا سنایا جائے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اور ہماری آیتوں کو جھوٹا کہا، وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ، اور آخرت کی ملاقات کو جھوٹا سمجھا، فَأُولَئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ، وہ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے. یہ دو پارٹیاں بنی، ایک ماننے والوں کی، ایک نہ ماننے والوں کی. ماننے والوں، ان کا استقبال کیا گیا، نہ ماننے والے گرفتار کر کے لائے گئے. فسبحان اللہ، تو اللہ ہی کی پاکی ہے، حین تمسونا، جب تم شام کرتے ہو، وحین تصبحونا، جب تم صبح کرتے ہو. اللہ کی تسبیح ہے کا مطلب، فسبحوا سبحان اللہ، اللہ کی پاکی بیان کرو صبح بھی، اللہ کی پاکی بیان کرو شام میں بھی، اس لیے کہ اسی کا ہے سب کچھ. ولہ الحمد، اسی کے لیے تعریف ہے، فی السماوات، آسمانوں میں بھی، وفل والارض، اور زمین میں بھی، وعشیاً، اور اسی کی پاکی بیان کرو تم عشیب کے وقت، شام کے وقت میں، وحین تظہرون، اور اسی کی پاکی بیان کرو جب تم دوپہر کا وقت کرتے ہو. یخرج الحیا، وہ نکالتا ہے زندہ کو، من المی، اور یہ صبح شام کی تسبیح، اس میں خاص طور سے وہ ذکر جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں، صبح کے لیے ذکر، شام کے لیے ذکر، اٹھنے کا ذکر، بیٹھنے کا ذکر، بیت الخلاء جانے کا ذکر، آنے کا ذکر، وضو کرنے کا ذکر، ہر موقع کے لیے کہ آپ نے دعائیں سکھائیں، اس میں بہت بڑا نفع ہے انسانوں کے لیے، زندگی اور آخرت کے مصائب سے اس میں بچت ہے. کاش کہ ہمیں وہ دعائیں یاد ہو جائیں اور ہم ہر موقع کی دعا پڑھا کریں، جیسے وہ موقع ہے اس موقع پر وہ دعا پڑھیں. یخرج الحی من المیت، وہ نکالتا ہے زندے کو، من المیت، مردے سے. مردہ قوم ہے عرب کی، اس میں سے زندوں کو نکال رہا ہے. ویخرج المیت من الحی، اور زندہ تھے یہودی اور عیسائی مگر اب ان میں سے مردے نکل رہے ہیں. ویحیی الارض، اور وہ زندہ کرتا ہے زمین کو، بعد موتیہا، اس کے مرنے کے بعد. دیکھو ابھی زمین مری ہوئی تھی، بارش کی چند بوندے پڑی، زمین گویا زندہ ہوگی. وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ، اور اسی طرح تم کو نکالا جائے گا، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا، تم قبروں سے اٹھو گے. ہر صورت کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے، اس صورت کا ایک خاص انداز ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کئی کئی نشانیوں کے ذریعے سے اس کی توحید سمجھائی جا رہی ہے. اللہ ہے، اللہ اکیلا ہے، اللہ قادر مطلق ہے، جو کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. جب بھی کہا جائے کہ یہ اللہ نشانی ہے اللہ کی، تو اس میں کیا بات آتی ہے؟ ایک اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ ہے، اس بات کی نشانی ہے کہ وہ اکیلا ہے، اس بات کی نشانی ہے کہ وہ زبردست طاقت کا مالک ہے، وہ جو کرنا چاہے سو کر سکتا ہے، وہ قیامت بھی لا سکتا ہے. کیا نشانیاں ہیں؟ وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہیں، اَنْ خَلَقَكُمْ، اس نے تم کو پیدا کیا، مِنْ تُرَاب، مٹی سے. پہلا انسان مٹی سے پیدا ہوا، اور پھر انسانوں کی خوراک کا سلسلہ بھی مٹی سے. ثم اذا انتم بشر، پھر اچانک تم انسان بنے، تنتشرون، اس حال میں کہ تم پھیل رہے ہو، پھیلتے جا رہے ہو، پھیلتے جا رہے ہو. ظاہر ہے کہ شروع میں انسان جب آیا تھا تو ایک محدود ایریے میں تھا،
اس کے بعد بڑھتا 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 بڑھتا, اور کس طرح آبادی ہو رہی ہے آج کل, جنگل بھی آباد ہو رہے ہیں, کھیت بھی آباد ہو رہے ہیں. پہلے کہنے لگے اگریکلچر لینڈ پر نہیں کوئی مکان بنائے گا, اب بھول گئی حکومت بھی آنکھیں بند کر کے, جنگل بھی گئے اگریکلچر بھی گئی, پھیلتے جا رہے ہو. ومن آیاتہ, اور اس کی قدرت کی نشانی میں سے دیکھو, موٹی بات سمجھو اس کو, ان خلق لکم, کہ پیدا کیا اس نے تمہارے لیے, من انفسکم, تمہاری جنس میں سے, تمہارے جیسے, ازواجا, جوڑے پیدا کیے, بیویاں پیدا کی, بیویوں کے لیے مرد پیدا کیے, لتسکنوا الیہا, اور یہ جوڑے کس لیے ہیں, نوکرانی نہیں, تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو. وجعل بینکم مودتا ورحما, اور ڈال دی اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان مودتا, محبت, ورحما, اور مہربانی. کہیں کا مرد, کہیں کی عورت, کہیں کا لڑکا, کہیں کی لڑکی, نکاح ہو گیا, اللہ نے دونوں کے دل میں مودت بھی ڈالی اور رحمت بھی. مودت کا مطلب محبت, محبت کا تعلق ابتدا میں, پہلے محبت ہے, مگر ایک زمانہ گزرتا ہے, پھر دونوں بڈھے ہو گئے, بچے اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے, تو طوطا مینا کی طرح دونوں ایک دوسرے کے محتاج, اب وہ ایک دوسرے کے لیے رحمت ہیں. ان فی ذلک لآیات, بے شک اس میں نشانیاں ہیں, ایک نہیں کئی کئی نشانیاں, لقوم یتفکرون, ایسے لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. ومن آیاتہ خلق السماوات, اور اس کی نشانیوں میں سے ہیں آسمانوں کا پیدا کرنا, آسمان کی یہ تمام چیزوں کا, والارض, اور زمین کا پیدا کرنا. واختلاف السنتکم, اور اگر کچھ نہ سمجھ میں آئے اتنا تو سمجھو, تمہاری زبانوں کا مختلف ہونا, والوانکم, اور تمہارے رنگوں کا مختلف ہونا, یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے. اللہ اکبر, پہلا انسان پیدا ہوا ایک ہی زبان ہوگی, ساری دنیا مانتی ہے کہ انسان ایک ہی دنیا میں آیا ہوگا, جس کے ذریعے سے یہ دنیا پھیلی ہے وہ کہتے ہیں آیا ہوگا, ہم کہتے تھے یقیناً ایک ہی آدمی پیدا ہوئے, ایک بولی لے کر آیا. آج کتنی بولیاں کہ آدمی کے منہ سے کچھ بھی نکلے وہ کسی نہ کسی علاقے کی بولی بن جاتی ہے. وَالْوَانِكُمْ, اور تمہارے رنگ مختلف. اللہ اکبر, کتنے رنگ مختلف ہیں کہ آج تک دو انسان ایسے نہیں پیدا ہوئے جو 100% آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہوں, اور یہ خالی چہرے کی رنگت نہیں, ہاتھ اور پاؤں ہر ایک کا الگ, چمڑی ہر ایک کی الگ, آنکھوں کی شکل ہر ایک کی الگ. آج وہ آنکھیں دکھاتے ہیں نہ دستخط کرنے کے لیے, اگر سب کی پتلی ایک ہی ہو تو آنکھیں دکھانے سے کوئی فائدہ. اتنی سی انگوٹھے کی زمین, ہر ایک کی الگ, آج تک دو کی آپس میں ملی نہیں. اتنا ہی نہیں, کہا کان الگ, ناک الگ, اور ہر ایک کی آواز الگ. آج تو موبائل کا دور ہے, ہر آدمی نے کم سے کم 1000-2000 آوازیں یاد کی ہوئی ہیں. جیسا کوئی کہتا ہے ہیلو, مینو پچھاڑیا, ہاں جی پچھاڑ لیا. اختلاف السنتکم والوانکم ان فی ذلک لآیات, اس میں قدرت کی نشانیاں ہیں, مگر کس کے لیے؟ للعالمین, جاننے والوں کے لیے. اس کے لیے عقل کی ضرورت ہے, علم کی ضرورت ہے. ومن آیاتہ, اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے, منامکم, تمہارا سونا, باللیل, رات میں, والنہاری, اور دن میں, وابتغاؤکم, اور تمہارا تلاش کرنا, من فضلہ, اس کے فضل کو, من زائد. ان فی ذلک, بے شک اس میں بھی, لآیات, کئی کئی نشانیاں ہیں, لقوم یسمعون, ایسے لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں. دیکھو رات اور دن اور یہ جاگنا اور سونا, اس کے لیے سننا بھی کافی. ومن آیاتہ, اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہیں, یریکم البرقا, وہ دکھاتا ہے تم کو بجلیاں, خوفاً, ڈرانے کے لیے, وطمعاً, اور امید دلانے کے لیے. بجلی چمکتی ہے, ایک طرف ڈر ہوتا ہے کسی پر گر نہ جائے, ایک طرف امید ہوتی ہے کہ اب بارش آئے گی اور اس سے ہمارے کھیتیاں لہلہائیں گی. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ, اور وہ اتارتا ہے اوپر سے, مَاءً, پانی, فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ, پھر وہ زندہ کرتا ہے اس کے ذریعے سے زمین کو, بَعْدَ مَوْتِهَا, اس کے مرنے کے بعد. اِنَّ فِي ذَلِكَ, بے شک اس میں, لَآیَاتٍ, ضرور قدرت کی نشانیاں ہیں, لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, ان لوگوں کے لیے جو کچھ سمجھتے ہیں, عقل سے کام لیتے ہیں. وَمِنْ آیَاتِهِ, اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہے, اَن تَقُومُ السَّمَاءُ, ان تقوم السماء, کہ آسمان قائم ہے, والارض, اور زمین قائم ہے, یہ آپس میں نہیں ٹکرا رہے ہیں, ابھی قیامت نہیں آ رہی ہے, ابھی امر ہی اس کے حکم سے. ثم اذا دعاكم, پھر وہ جب تم کو بلائے گا, دعوتا, ایک مرتبہ بلانا, من الارض,
زمین سے بار بار بلانے کی ضرورت نہیں، ایک آواز لگے گی، او بوسیدہ ہڈیو زندہ ہو جاؤ، اپنے مالک کی عدالت میں پیش ہو جاؤ۔ اذا انتم تخرجون، اچانک تم نکل کر نکلو گے، تخرجون اچانک نکل جاؤ گے۔ ولہو من فی السماء، اور ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی اور پھر ساری دنیا کی قبریں پھٹیں گی، اور جو جہاں ہوگا، کسی کو پرندے کھا گئے، کسی کو دریا نے بہا لیا، اور کسی کو آگ نے جلا دیا، سب کو دوبارہ جسم ملے گا، سب زندہ ہوں گے اور ایسا دیکھیں گے کہ سیدھا یہاں سے اوپر تک دیکھ رہے ہوں گے۔ وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ، اسی کے لیے ہے جو کوئی آسمانوں میں ہے، وَالْأَرْضِ، اور جو زمین میں ہے، كُلُّ لَهُ قَانِتُونَ، ہر ایک چیز اسی کے لیے عاجزی کرنے والی ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ، وہی ہے جو پہلی مرتبہ مخلوق کو پیدا کرتا ہے، ثم یعیدہ، اور وہی اس کو دوبارہ پیدا کرے گا، وہو احون علیہ، اور دوبارہ پیدا کرنا تو اس پر پہلے کے مقابلے میں زیادہ آسان ہے۔ کمزور عقل والا آدمی بھی سمجھ سکتا ہے، کوئی چیز جس کا سیمپل نہ ہو اس کو بنانا مشکل ہے، اور جب سیمپل وجود میں آ گیا اب اس کو دوبارہ بنانا کوئی مشکل نہیں ہے، مگر یہ ہمارے اعتبار سے کہا آسان ہے، اس کے لیے نہ پہلا ہی کوئی مشکل اور نہ بعد میں پیدا کرنا کوئی مشکل۔ وَلَهُ الْمَثَلُ الْعَلَى، اور اسی کے لیے اونچی اونچی صفات ہیں، فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، مثل کے معنی صفات، آسمانوں میں اور زمین میں، وَهُوَ الْعَزِيزِ، وہی تو غالب ہے، الحکیم، وہی حکمت والا ہے۔ بار بار یہ لفظ جڑ کر آتا ہے، سورہ شعراء میں آتا تھا، عزیز الرحیم، غالب ہے لیکن رحم کرنے والا ہے، وہ معاملہ کرتا ہے جس کے اندر اس کی رحمت پنہا ہوتی ہے، اور اکثر جگہ ہوتا ہے غالب ہے، الحکیم، حکمت والا ہے، کیونکہ جو غالب ہوتا ہے طاقت والا، تو اس کے لیے کیا تصور ہوتا ہے، جدھر سے نکلا ادھر مارے، ادھر مارے، کیوں مارے، ایسے ہی بس میرا دل کر رہا تھا مار دیا، نہیں نہیں، وہ غالب ہے، مگر جو کام بھی کرتا ہے وہ حکمت کے مطابق کرتا ہے۔ ضرب لکم مثلا من انفسکم، تمہارے سامنے ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، تم میں سے ہی، تمہارے اندر سے۔ کیا مثال ہے؟ پہلے اس کو خارج میں سمجھ لیں۔ فرمایا تمہارے غلام ہیں، اور غلام کی حیثیت یوں سمجھو کہ بھیڑ بکریاں، جس طرح آج بھیڑ بکری ہیں، اس طرح ان کے یہاں غلام ہوتے تھے۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کی 10 بکریاں تھیں اور اس کے پاس 100 کنال زمین ہے، اور اس کو یہ تصور ہے کہ چونکہ میری بکریاں ہیں تو وہ بھی میری جائیداد میں شریک ہیں، تو لاسٹ میں 10 کنال میری رہ جائے گی اور 10-10 کنال ایک ایک بکری کو مل جائے گی، تو جتنی میں وارث ہوں گا اتنی یہ بکریاں بھی وارث ہوں گی، اور پھر وہ ان کے بارے میں ویسے ڈرے کہ دیکھو بھائی یہ بھی جائیداد کی وارث ہیں، یہ بھی میری پارٹنر ہیں، کبھی کوئی بکری کو اپنا وارث بنا سکتا ہے؟ یہی حیثیت ان کے ہاں غلاموں کی تھی، کوئی غلاموں کو اپنی جائیداد کا وارث بنا سکتا ہے؟ اور پھر جس طرح باپ ڈر سوچتا ہے کہ جائیداد بٹے گی اور اب لڑکے اس پر قبضہ کریں گے اور وراثت اپنی اپنی لے کر چل پڑیں گے، تو کبھی کوئی غلام کے لیے ایسا سوچ سکتا تھا؟ حالانکہ غلام انسان ہی کی جنس کا ہے۔ جب تم غلاموں کو اپنا پارٹنر بنانے کے لیے تیار نہیں ہو تو پھر پتھروں کو خدا کا پارٹنر بناتے ہو، بے جان چیزوں کو، انسانوں کو، مخلوق کو، درختوں کو، پہاڑوں کو، دریاؤں کو، اور سورج اور چاند کو اللہ کا شریک بناتے ہو، کچھ تو شرم کرو۔ وَضَرَبَ لَكُمْ، مثال پیش کی اللہ نے تمہارے لیے، مثلا ایک مثال، من انفسکم، تمہارے اپنے اندر سے، هَلْ لَكُمْ، کیا ہے، مما ملکت ایمانکم، ان غلاموں میں سے جن کے مالک ہیں تمہارے دانے ہاتھ، من شرکا، تمہارے پارٹنر، شریک، فیما رزقناکم، اس روزی میں جو ہم نے تم کو دی ہے۔ میں نے ایک مثال پیش کی، 100 کنال زمین، 10 بکریاں، وہ سمجھے جی ہر بکری کا یہ 10-10 کنال ہے۔ فانتم فیہ سواء، اس طور پر کہ تم برابر ہو جو آپس میں، تخافونہم، تم ان سے بھی اندیشہ کرنے لگو، ان کا بھی خیال کرنے لگو، کخیفتکم انفسکم، جس طرح تم اپنا خیال کرتے ہو کہ ہمارے 10 لڑکے ہیں تو ہماری جائیداد اس طرح بٹے گی، اور ہماری ملکیت میں جو غلام ہیں ان کی جائیداد اس طرح بٹے گی، کبھی ایسا سوچتے ہو؟ نہیں سوچتے ہو، پھر اللہ کے پارٹنر مانتے ہو۔ کذالک نفسر الآیات، اسی طرح ہم نشانیوں کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، مگر کس کے لیے؟ لقوم یعقلون، ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں۔ بار بار قرآن اپیل کرتا ہے، سمجھ سے کام لو، عقل سے کام لو۔ بل اتبع الذین ظلموا اہواءہم، بلکہ کا مطلب
کوئی اللہ کا شریک نہیں ہے، معاملہ دوسرا ہے. اتبع الذین ظلموا، پیچھے چل پڑے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، احواہم، اپنی خواہشوں کے، بغیر علم، بغیر علم کے، بس خواہش کو خدا بنایا ہوا ہے. ایسے دماغ میں آیا کہ یہ پارٹنر ہوگا اللہ کا، اس کو بنا لیا. اور جیسے اس نے ماسٹر جی فرما رہے تھے، ڈارون کیا کہہ رہا تھا کہ آدمی پہلے بندر ہوگا پھر کیا ہوا ہوگا، کہتے پھر اچانک اس نے دو ٹانگوں سے چلنا شروع کیا ہوگا، پھر کیا ہوا ہوگا، پھر اس کے بال گر گئے ہوں گے، پھر کیا ہوا، پھر کہتے ہیں اچانک اس نے پھر انسانی شکل کو دھار لیا. تو جو آج کے یہ بندر ہیں یہ کیوں نہیں انسان بن سکے؟ ہوا ہوگا، ہوا ہوگا، تو دیکھ رہا تھا، پاس میں بیٹھا تھا، تو نہیں بندر بنا. اکبر الہ آبادی نے بڑی زبردست بات کہی اس موقع پر کہ سب انسانوں کی ہی اولاد ہیں، البتہ تمہارے کردار کو دیکھ کر لگتا ہے کہ شاید تم حرامی ہو اور بندر کی اولاد ہو، کیونکہ تمہارے کام بندر کے جیسے ہیں. بل اتبع الذین ظلموا، بلکہ پیچھے چل پڑے ہیں وہ جو ظالم ہیں، احواہم، اپنی خواہشوں کے، بغیر علم، بغیر کسی علم کے، کوئی علم نہیں. فمن یهدی من اضل اللہ، تو کون ہدایت دے سکتا ہے اس کو جس کے کرتوتوں کی وجہ سے اللہ اس کو گمراہ کر دے؟ مت اضل اللہ، جس کو اللہ نے گمراہ کر دیا. وما لهم من ناصرین، اور نہیں ہیں ان کے لیے کوئی مدد کرنے والے. آج ایک بات، جھوٹ ایک پھیلایا جا رہا ہے، کیا کہ انسان ابتدا میں اصل میں شرک پسند تھا، شرک کرتا تھا. جو شروع میں انسان پیدا ہوئے سب مشرک تھے، ایک خدا کو نہیں مانتے تھے. پھر آہستہ آہستہ یہ پڑھے لکھے کچھ لوگ پیدا ہوئے، تو انہوں نے اپنے علم کے دھوس سے لوگوں کو شرک چھڑا کر توحید پر لایا. قرآن کہتا ہے جھوٹ بول رہے ہو. فاقم وجہک للدین حنیفا، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، سیدھا کر لیجئے وجہ کا اپنے رخ کو، للدین، دین کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، حنیفا، سب سے کٹ کر کے یکسو ہو جائیے. یہودیوں کا طریقہ، عیسائیوں کا طریقہ، دوسرے پتہ نہیں کیا کیا ازم، سب سے کٹ جائیے، ایک اللہ سے جڑ جائیے، یہی دین ہے. فطرت اللہ، لازم پکڑیے اللہ کی فطرت کو، یہ فطرت ابر زبر ہے. الزمو فطرت اللہ، اے انسانوں اس چیز کو مضبوطی سے پکڑو جو اللہ نے پیدا کی ہے. کیا ہے اللہ کی فطرت؟ نیچر، اس کو پکڑو. اللتی فطر الناس علیہا، جس کے اوپر اللہ نے پیدا کیا الناس، لوگوں کو، اور وہ کیا فطرت ہے؟ لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی پیدائش میں تبدیلی نہیں ہے. فطرت کے اعتبار سے سب سے پہلے جو انسان آئے تھے وہ بھی ایک خدا کو مانتے تھے، اور آج بھی جب تک انسان بالغ ہوتا تب تک وہ ایک خدا کو مانتا ہے. اس کے بعد اس کا ماحول اور اس کی دائیں بائیں کی تعلیم اور وہاں کی نیتیاں اور وہاں کے رسم و رواج، وہ اس کو مشرک بناتے ہیں، ورنہ اصل تو وہ توحید پر پیدا ہوتا ہے. لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ نے جس طرح اس کو پیدا کیا ہے توحید والا، اس میں تبدیلی نہ کرو. ذالک الدین القیم، یہی تو درست دین ہے، یہ سیدھا دین ہے جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. اسی کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا، کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچہ اسلامی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اور جب تک وہ شعور کی زندگی لیتا تب تک اس کا ماحول اس کو اپنے اندر ڈھال لیتا ہے. فابواہ یحبذانہ وینصرانہ ویمجسانہ وینصرانہ، پھر اس کے ماں باپ کوئی اس کو یہودی بناتے ہیں، کوئی اس کو مجوسی بناتے ہیں پارسی، اور کوئی اس کو عیسائی بنا دیتے ہیں. ایک موقع پر ایک جنگ کے اندر مشرکوں کے کچھ بچے قتل ہو گئے گھمسان میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت صدمہ ہوا، تو صحابہ کرام نے فرمایا، حضرت انہی کے بچے تھے، ان ظالموں کے مارو، مارنا تھا ان کو. آپ اور ناراض ہوئے، آپ نے فرمایا یہ اللہ کی فطرت پر تھے، جب تک آدمی اپنے ہوش سے شرک نہیں قبول کرتا اس کی وجہ سے اس کو جہنم میں نہیں بھیجا جاتا، چنانچہ جو بچپن میں مر جاتا وہ جنت میں جاتا ہے. ہمارے برادران وطن بھی جو بچپن میں مر جاتا ہے اس کو دفن ہی کرتے ہیں، گویا کسی درجے میں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ایمان والا ہے. ذالک الدین القیم، یہ درست دین ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں. الزمو فطرت اللہ، بات اوپر حضور سے شروع کی، آگے صحابہ کو اور ایمان والوں کو سب کو شامل کر لیا،
تم سب اللہ کی فطرت کو پکڑو، یعنی جمع کا لفظ آ گیا، منیبین الیہ، اس حال میں کہ اللہ ہی کی طرف متوجہ ہو جاؤ، واتقوہ اور اسی سے ڈرو، واقیم الصلاۃ اور اس کی فطرت اور اس کی توحید کو مضبوطی سے پکڑنے کا پتہ کیسے چلے گا، اقیم الصلاۃ نماز قائم کرو، ولا تکونوا من المشرکین اور مشرک مت بڑھو۔ اسی سے امت کے ایک بڑے طبقے نے سمجھا کہ جو آدمی نماز نہیں پڑھتا وہ مشرک ہے، جب مشرک ہے تو پھر کہا کہ اس کو قتل کر دو، امام احمد ابن حنبل نے تو فرمایا مرتد ہے اس لیے قتل کرو، امام مالک نے فرمایا، امام شافی نے فرمایا کہ نہ مانے نماز پڑھنے کے لیے قتل کیا جائے گا، مگر مرتد ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ اسلامی ماحول کو خراب کرنے کے جرمانے کے طور پر۔ اور لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے ایک بڑے طبقے نے کہا کہ نہیں، ایسے آدمی کو گرفتار کر کے بند رکھا جائے تاکہ دوسرے لوگوں پر اس کا اثر نہ ہو جائے۔ آج بے نمازیوں کی تعداد اتنی ہو گئی کہ نمازی آٹے میں نمک کے برابر ہو گئے، مگر ہیں سارے مسلمان بنے ہوئے۔ قرآن کہہ رہا ہے نماز پڑھو، مشرک نہ ہو جاؤ، اس کا مطلب جو نماز نہیں پڑھتا ہے مشرک وہ۔ من الذین فرقوا دینہم، ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ، ان مشرکوں میں سے، فرقوا دینہم جنہوں نے اپنے دین کے ٹکڑے ٹکڑے کیے، پھاڑا جنہوں نے اپنے دین کو، یعنی جب پیدا ہوئے تھے سچے دین پر تھے، پھر اس کو پھاڑا، اس سے نکل گئے، وکانو شیعہ، اور جب اس سے نکلے تو کئی کئی گروہ بن گئے، پھر یوں ہی پارٹیاں بنا لی، بس نام رکھ دیے جی، یہ درم اور وہ ازم اور یہ ازم، اصل بات وہ ایک توحید والے دین سے الگ ہوئے، اور جب اس سے الگ ہوئے اور پارٹیاں بنی، کوئی یہودی کوئی عیسائی، کل حزب بما لدیہم فرحون، اب حال یہ ہے کہ ہر ایک حزب ہر ایک پارٹی، بما لدیہم جو ان کے پاس ہے، فرحون اسی کے اوپر اترا رہا ہے، بس وہ کہتے ہیں جو ہمارے پاس ہے ہم ٹھیک، ہم جنتی باقی سارے جہنمی، دوسرے کہتے ہیں ہم جنتی باقی سارے جہنمی۔ پیچھے سورہ بقرہ میں پڑھ چکے یہودیوں نے کیا کہا، لن يدخل الجنة الا من كان هودا، کوئی نہیں جائے گا جنت میں مگر وہ جائے گا جو یہودی ہوگا۔ عیسائیوں نے کہا لن يدخل الجنة، جنت میں کوئی نہیں جائے گا، الا من كان هودا الا من كان نصارا، مگر وہ جو عیسائی ہوگا۔ تو ایمان والے کیا کہیں گے، وہیں آیا جواب، ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى، وہ لوگ جو اپنے آپ کو مسلمان کہیں، کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، وہ جو یہودی کہیں، جو عیسائی کہیں، جو مجوسی کہیں، جو اپنے آپ کو مشرک کہیں، من آمن منہم باللہ، ان میں سے جو بھی اللہ کو مان لے گا اور آخرت کو مان لے گا، فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان پر کوئی خوف نہیں کوئی ڈر نہیں۔ وَإِذَا مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا، مت ہو جاؤ ان لوگوں میں سے جنہوں نے اپنے دین کو پھاڑا، وکانو شیعہ اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، گروہ بن گئے، کل حزب ہر ایک پارٹی، بما لدیہم جو ان کے پاس ہے، فرحون اس پر خوش ہونے والی ہے۔ وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ، اور جب پہنچتا ہے انسانوں کو ضر، کوئی تکلیف کا معاملہ، کوئی پریشانی کا معاملہ، دعوا ربہم، اس وقت وہ پکارتے ہیں اپنے رب کو، لیکن یہ خاص عربوں کی بات ہے کہ ان کے اوپر جب بڑی پریشانی آتی تھی تو کیا کہتے تھے کہ اب چھوٹے خدا کام آنے والے نہیں ہیں، منیبین الیہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے، ثم اذا اذاقہم منہ، پھر جب چکھاتا ہے اللہ ان کو، منہ اپنی طرف سے، رحمتن مہربانی، اس مصیبت سے نکالتا ہے، کشتی ان کی کنارے لگ جاتی ہے، اذا فریق منہم بربہم یشرکون، اچانک ایک جماعت ان میں سے ان بربہم اپنے رب کے ساتھ شرک کرنے لگتی ہے۔ وہ جو سمندر کے اندر توبہ کی اور وعدہ کیا کہ اگر تو ہمیں نجات دے گا ہم پکے تیری توحید کو مانیں گے، کنارے پر پہنچے چڑھاوے کہیں اور چڑھنے لگ گئے، لیکن اب انسان اتنا گرا اتنا گرا اتنا گرا، اب تو ان بڑی بڑی مصیبتوں میں بھی بجائے اللہ کے غیر اللہ کو پکارتا ہے، لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْنَاهُمْ، تاکہ وہ انکار کرے ان نعمتوں کا، نہ شکری کرے ان نعمتوں کے ساتھ جو ہم نے اس کو دی ہیں، نہ بچاتے ہم ہیں، شکریہ کسی اور کا، فَتَمَتَّعُوا، او مشرکو مزے مار لو، فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، ان قریب تم جان لو گے، اَمْ أَنزَلْنَا عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا، کیا ہم نے اس شرک کے لیے ان کے اوپر کوئی دلیل اتاری ہے، کوئی ایسا ان کے پاس ثبوت ہے، فَهُوَ يَتَكَلَّمُ، جو دلیل ان سے باتیں کرتی ہے، یعنی کوئی ایسا ثبوت ایسا ایویڈنس ہے شرک کے لیے کہ جو ان کو بول رہا ہے بتا رہا ہے،
یہ شرک کرو یہ شرک کرو, اس کا یہ ثبوت ہے اس کا یہ ثبوت ہے, بما کانوا بہ یشرکون, ان چیزوں کے بارے میں باتیں کرتی ہے جس کو شریک, جن چیزوں کو وہ شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کے ساتھ. وَإِذَا ذَكَرَ النَّاسَ, اور جب ہم چکھاتے ہیں انسانوں کو رحمتاً مہربانی, فَرِحُوا بِهَا, وہ اس پر خوش ہو جاتے ہیں. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ, اور اگر آتی ہے ان کے اوپر کوئی پریشانی, بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, ان کے ان کرتوتوں کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں, اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ, اچانک وہ مایوس ہو جاتے ہیں. اس کا مقصد کیا ہے؟ انسان کو اللہ کی رحمت کا امیدوار رہنا چاہیے کہ جس خدا نے آج تک میرے سارے کام بنائے آگے کے کام بھی وہی اللہ بنائے گا, اس کو اس کے در سے مایوس ہو کر کے کسی اور در کو کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے کہ غیر اللہ کے در پر آدمی جاتا ہی کیوں ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے در سے مایوس ہو جاتا ہے, جی ہاں تو کچھ ملا نہیں, چلو کہیں اور چلتے ہیں. اولم یرو ان اللہ, کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ یبسط الرزق, روزی پھیلاتا ہے, لمن یشاء, جس کے لیے چاہتا ہے, ویقدر, اور تنگی کرتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. ان فی ذالک, بے شک اس میں لآیات, قدرت کی نشانیاں ہیں, لقوم یؤمنون, ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. تو جو مان گئے اپنے مالک کو اور وہ جو سمجھ گئے کہ یہ سب عزت اور ذلت روزی اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو ان کو چاہیے کہ وہ حق والوں کا حق ادا کریں اور اس سے نہ گھبرائیں کہ ہم حق والوں کا حق دیں گے تو غریب ہو جائیں گے. فآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ, دے دو تم رشتہ داروں کو ان کا حق, رشتہ داروں کا, اس کی وراثت کا حق دو, بھائی کا حق دو, بہن کا حق دو, بیٹی کا حق دو, والمسکین, اور غریبوں کو ان کا حق دو, وابن السبیل, اور مسافروں کو ان کا حق دو. لیکن یہ سب آدمی کیوں نہیں دیتا؟ وہ سوچتا ہے کہ غریب ہو جاؤں گا, یہ کھا جائیں گے, میں بھوکا مر جاؤں گا. ذَلِكَ خَيْرٌ, یہ بہتر ہے, للذین یریدون وجہ اللہ, ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں اللہ کی خوشنودی کو, اللہ کے چہرے کو, جن کو اللہ سے محبت ہے, جو چاہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کا دیدار نصیب ہو, اللہ کی خوشنودی نصیب ہو. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے, یہی لوگ ہیں کامیابی حاصل کرنے والے. غریبوں کو دو, یتیموں کو دو, مسکینوں کو دو, مسافروں کو دو. اس کے مقابلے میں آدمی کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ اگر چار پیسے ہیں تو سود خاروں کو دو, بینک میں جمع کراؤ. اور آج اکثر کیا کرتے ہیں, کتنے کلمہ پڑھنے والے بھی ایسے دیکھے, کہیں سے پیسے آ گئے تو فوراً بینک میں جمع کراتے ہیں. تو کیا کرتے ہیں, اصل کو بچا کر رکھتے ہیں اور خود صرف حرام کھا کر زندہ رہتے ہیں. کہتے ہیں سود کھاتے رہو, اس میں سے نکال نکال کے اصل مال وہاں پر رہنے دو. باقی عرب کے کافر بھی جب کسی کے پاس پیسے ہوتے تھے تو وہ ایسے آدمی کے پاس رکھ دیتا تھا جو سود پر پیسہ دیتا رہتا تھا, کہ میرا بھی پیسہ وہاں سے بڑھتا رہے گا. فرمایا جو سود کے لیے کسی کے پاس پیسہ دے رہا ہے وہ تمہیں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے, مگر وہ اللہ کے نزدیک بڑھتا نہیں ہے, وہ گھٹتا ہے. اس کے نتائج دیکھ لو وہ کس طرح نکلتا ہے. پھر اس کے مقابلے میں خیرات کیا, اللہ کے راستے میں دیا, یہ اللہ کی بینک میں جمع ہو گیا اور وہ بڑھ رہا ہے. دنیا میں بھی اس کی برکتیں, آخرت میں بھی اس کی برکتیں. وَمَا آتَيْتُم مِّن, اور جو تم دیتے ہو, من ربن, سود میں سے, سود کے طور پر بڑھنے کے لیے دیتے ہو, لِيَرْبُوا فِي أَمْوَالِ النَّاسِ, تاکہ وہ لوگوں کے مال میں بڑھتا رہے. وہ لوگ جو یہ کاروبار کرتے ہیں, سود کا کاروبار کرتے ہیں, فائنینس کا کاروبار کرتے ہیں, اس وقت میں بھی کرتے تھے تاکہ ان کے پاس ہمارا مال بھی بڑھتا رہے گا. فلا یربو عند اللہ, وہ اللہ کے نزدیک بڑھتا نہیں ہے. اللہ کے ہاں اگر پیسہ ہے, ایک ہی طریقہ ہے, یا تو اپنے کاروبار میں لگاؤ اور بڑھاؤ, اور یتیم کو, غریب کو, مسکین کو دو, اللہ کی بینک میں جمع کرو. اور ایک حکم بعد میں آیا کہ اگر خود نہیں کچھ کاروبار کر سکتے ہو تو پھر کسی کو مضاربت پر دے سکتے ہو, یعنی کوئی آدمی محنت کر رہا ہے تو تم اس کو پیسہ دے دو, محنت تمہاری, پیسہ ہمارا, اور نفع دونوں کا برابر. لیکن اگر نقصان ہو جائے تو نقصان میں دونوں شریک, بلکہ اصل یہی شریک, چونکہ اسی کا مال جائے گا, اس سے نہیں لیا جائے گا. وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ, اور جو کچھ تم زکوٰۃ میں سے, خیرات میں سے دیتے ہو, تُرِیدُونَ وَجْهَ اللَّهِ, تم چاہتے ہو اللہ کی خوشنودی, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ, یہ لوگ ہیں ڈبل کرنے والے. اللہ الَّذِي خَلَقَكُمْ, اللہ وہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا, ثم رزقکم,
پھر اس نے تم کو روزی دی, ثم یمیتکم پھر وہی تم کو موت دے گا, ثم یحییکم پھر وہی تم کو زندگی دے گا, حل من شرکائکم کیا تمہارے بنائے ہوئے شریکوں میں سے کوئی ہے, من یفعلو جو کر سکے, من ذالکم من شیء ان باتوں میں سے کوئی بات, ان کاموں میں سے کوئی کام ہے, کوئی شریک جو پیدا کر سکے, ہے کوئی شریک جو روزی دے سکے, ہے کوئی شریک جو موت اور زندگی کا مالک بن سکے. عرب کے کافر بھی مانتے تھے کہ کوئی دوسرا نہیں ہے, بلکہ آج بھی جتنوں کو شریک سمجھتے ہیں ان میں سے کسی کو یہ نہیں سمجھتے کہ یہ ہمیں پیدا کرنے والے ہیں, انہوں نے ہم کو پیدا کیا, بس یہی کہتے ہیں یہ پیارے ہیں, یہ لاڈلے ہیں, یہ کام بناتے ہیں, بس ہماری تو ان کے آگے, ان کی مالک کے آگے, وہ پرماتما وہ ایک بڑی طاقت ہے, ہم اس کے سامنے کیسے جا سکتے ہیں, ہم تو بس ان کے آگے جا سکتے ہیں. سبحانہ اس کی ذات پاک ہے, وتعالی عما یشرکون اور بلند و بالا ہے اس ان تمام چیزوں سے جن کو تم اس کے ساتھ شریک کرتے ہو. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, آدمی کے کرتوتوں سے کیا ہوتا ہے, اوپر تھوڑا سا اشارہ آیا تھا اس کی وجہ سے دنیا میں بھی پریشانیاں آتی ہیں. یہ ایرانیوں پر پریشانی آئیں, رومیوں پر پریشانی آئیں, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ انسانوں کو ان کے گناہوں کی تھوڑی سزا مل رہی ہے. کبھی انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے اوپر ایرانی مسلط کر دیے, اور پھر ایرانیوں نے گناہ کیے ان پر رومیوں کو مسلط کر دیا, اور یہ جھٹکے تھوڑے سے لگائے جاتے ہیں. کس لیے لگائے جاتے ہیں؟ لعلہم یرجعون, شاید کہ تم باز آ جاؤ, تھوڑے مار کھا کر کے عقل درست ہو جائے. یہ بات پیچھے سورہ حج میں بھی گزری, شاید کہ تم باز آ جاؤ. زہر الفساد فی البر والبحر, زہر الفساد پھیل چکا ہے فساد, بگاڑ پھیل گیا, فی البر خشکی میں بھی, والبحر سمندر میں بھی. سمندر میں اور خشکی میں فساد کیا پھیلا؟ جی ہاں, خشکی میں لوگ دھنستے ہیں, کیوں؟ یہ گناہوں کی سزا ہے. سمندر میں کشتیاں ڈوبتی ہیں, یہ گناہوں کی سزا ہے. اور فضا کے اندر بھی پرخچے اڑتے ہیں, یہ بھی گناہوں کی سزا ہے. بما کسبت ایدی الناس, ان جرموں کی وجہ سے لوگوں کے ہاتھوں نے کمائے, لیذیقہم تاکہ اللہ چکھائے لوگوں کو, بعض الذی عملوا ان میں سے کچھ گناہوں کی سزا جو انہوں نے کیے ہیں. یہ ایک پہلی قسط ہے, اور اس کو کیا کیا فذوقوا, یہ چکھنے کے لیے ہے خالی. اور یہ کیوں لگتے ہیں جھٹکے؟ لعلہم یرجعون, تاکہ لوگ باز آ جائیں, واپس آ جائیں. ہر چے کر دی, باز آ, واپس آ جاؤ, واپس آ جاؤ, توبہ کرو, توبہ کرو گے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. قل سیروا فی الارض, آپ ان سے فرمائیے چلو پھرو زمین میں, دیکھو کیا انجام ہوا. جب بھی کوئی قوم نافرمان ہوئی اور اکڑ کر اس نے حدوں کو کراس کیا, اس کو میں نے کہا پھٹ گئی, بس پھر وہ مٹ گئی. فانظروا, تو دیکھو گھوم پھر کر کے, کئی فکان عاقب, عاقبہ کیسا انجام تھا, الذین من قبل, ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے, کان اکثرہم مشرکین, ان میں سے اکثر مشرک تھے. کوئی کہے جی فرعونیوں پر عذاب آیا, یہ کیسے مان لے ہم کہ وہ گنہگار تھے اس لیے ان پر عذاب آیا؟ فرعونی بھی مشرک تھے. قوم عاد پر عذاب آیا, نہیں نہیں ہو سکتا ہے یوں ہی آ گیا, وہ حادثہ ہو گیا, نہیں نہیں وہ بھی مشرک تھے. کان اکثرہم مشرکین, اکثر ان میں سے مشرک تھے. ہاں کبھی توحید والوں کو بھی آزمانے کے لیے, دوسروں کے لیے مثال بنایا جاتا ہے, اس کے لیے ان پر ذرا جھٹکے لگاتے ہیں, لیکن وہ ان کے لیے عذاب نہیں ہوتا ہے. بلکہ ابھی پیچھے گزرا, ہم نے پڑھا سورہ عنکبوت میں کہ اس کو عذاب سمجھنے والے گویا منافق ہیں. یہ عذاب تھوڑا ہے, اللہ کے دین کے لیے, اللہ کے راستے میں لگ کر جو پریشانیاں آتی ہیں وہ تو درجوں کو بلند کرنے کے لیے ہیں. فاطم وجہ کل الدین حنقن القیم, ان دلائل سے ثابت ہوا اس کے سوا کوئی نہیں. پھر دوبارہ پرانی بات کو کہا جا رہا ہے, تو سیدھا کریں آپ اپنے چہرہ مبارک کو, آپ اپنے رخ کو سیدھا کیجئے, للدین القیم درست دین کے لیے آپ کیجئے, یعنی اے قرآن پڑھنے والے تو کر, یا حضور کو کہہ کر کے امت کو سمجھایا جا رہا ہے. من قبل ان یاتیا, اس سے پہلے اپنا رخ سیدھا کر لو. یومن, کہ وہ دن, آیاتی یومن, وہ دن آ جائے, لا مرد لہو, جس کو واپس نہیں لوٹایا جا سکتا ہے, من اللہ, اللہ کی طرف سے آئے. یومئذین یصدعون, اس دن انسان ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے, الگ الگ ہوں گے, الگ الگ میں نے کہا الگ الگ پارٹیاں بنیں گی, اور دو بڑی پارٹیاں,
کون کون؟ من کفر فعلیہ کفرہ، جس نے کفر کیا ہوگا اس کے کفر کا وبال اس پر پڑے گا. ومن عمل صالحا، اور جس نے نیکیاں کی ہوں گی، فلانفسہم یمہدون، وہ تو اپنے ہی لیے بستر بچھا رہے ہیں. یمہدون کے لفظی معنی اپنے ہی لیے بستر بچھا رہے ہیں، یعنی وہ اپنے ہی لیے آخرت میں حالات کو درست کر رہے ہیں. لیجزی الذین آمنوا، کیوں قیامت قائم آئے ہوگی، تقوم الساعة، یہ قیام نکالا جائے گا، قیامت قائم ہوگی تاکہ اللہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، من فضلہ، اللہ ان کو بدلہ دے گا مگر اپنے فضل سے دے گا، ان کے اعمال کا اعتبار سے نہیں بلکہ اللہ اپنے کرم کے اعتبار سے. انہ لا یحب الکافرین، بے شک اللہ تعالیٰ نافرمانوں کو پسند نہیں کرتا، منکروں کو پسند نہیں کرتا ہے. وہاں پتہ چلے گا کہ منکر جہنم میں جا رہے ہیں، اس لیے کہ اللہ ان کو پسند نہیں کرتا. ومن آیاتہ، اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ہے، ان یرسل الریاح، کہ وہ بھیجتا ہے ہواؤں کو، مبشرات، اس حال میں کہ وہ خوشخبری دینے والی ہوتی ہیں، ولیذیقکم، اور اس لیے بھیجتا ہے ہواؤں کو تاکہ وہ چکھائے تم کو، من رحمت مر رحمتی ہی، اپنی مہربانی میں سے حصہ. ہوا آتی ہے، یہ خوشخبری دیتی ہے کہ کیا آ رہی ہے اس کے پیچھے، اللہ کی رحمت. کیا ہے رحمت؟ ولتجری الفلک، اور اللہ تعالی ہواؤں کو بھیجتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، دریا چڑھتے ہیں، پھر طغیانی آتی ہیں، پھر سمندروں میں پانی اور بھرتا ہے تاکہ چلیں کشتیاں بھی امری ہی، اس کے حکم سے. اور ہواؤں کے ذریعے سے خاص طور سے کشتیاں، چونکہ اس دور میں بادبانی کشتیاں تھیں، یعنی ہوا کے رخ پر. ولتبتغوا من فضلہ، اور کشتیاں کس لیے چلتی ہیں، تاکہ تم اللہ کے فضل کو حاصل کر سکو، حلال روزی کو. ولعلکم تشکرون، اور ہوائیں چلیں، کشتیاں چلیں، اور حلال روزی کمائی، چونکہ اس وقت میں ٹرانسپورٹ کا سب سے بڑا ذریعہ، بلکہ آج بھی سب سے بڑا ذریعہ تو یہی ہے کارگو کا. ولعلکم تشکرون، اور حلال روزی کس لیے ملے، تاکہ تم اس پر شکر ادا کرو. ولقد ارسلنا من قبلک رسولا، اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً ہم نے بھیجا من قبلی کا، آپ سے پہلے، رسولاً، بہت سارے رسولوں کو، الی قومہم، ان کی قوم کی طرف، فجاؤہم بالبینات، تو وہ انبیاء کرام آئے اپنی اپنی قوموں کے پاس، بالبینات، صاف نشانیاں لے کر. پھر کیا ہوا، فوراً ایک مجرموں کا طبقہ کھڑا ہو گیا، نبیوں کی مخالفت کرنے لگا، فانتقمنا، تو ہم نے پھر بدلہ لیا، من الذین اجرموا، ان لوگوں سے جنہوں نے جرم کیے تھے. وکان حقا علینا نصر المؤمنین، اور ہم پر واجب ہو چکا ہے ایمان والوں کی مدد کرنا، ہم پر حق ہے ایمان والوں کی مدد کرنا. اللہ نے اپنے کرم، اپنے فضل سے اپنے ذمے لے رکھا ہے کہ مجھے ایمان والوں کی مدد تو کرنی ہی کرنی ہے، لیکن یہ مدد ہوتی کیسے ہے، یہ بات سمجھنا بڑا مسئلہ ہے. کوئی کہے جی اے خدا دیر گیر، اتنا زمانہ گزر گیا، تو کہتا ہے میرے ذمے ہے ایمان والوں کی مدد کرنا، میری مدد کیوں نہیں ہو رہی ہے. فرمایا وہ نوح علیہ السلام کو دیکھو، 950 سال انتظار کرتے ہیں پھر مدد آتی ہے. وہ قوم عاد کو دیکھو، فرعون کو دیکھو، 300 سال تک سر میں درد بھی نہیں ہوتا، اور حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکہ میں رہتے ہیں، کہیں سے کوئی سوراخ بھی نظر نہیں آتا ہے کہ کامیابی آنے والی ہے، لیکن جب کامیابی آتی ہے، اور 23 سال کے بعد، 22 سال کے بعد آپ نے جو حج فرمایا، حجۃ الوداع، اس پر جو منظر دیکھا لوگوں نے، پورے عرب کے اندر کوئی ایک شخص بھی کلمہ سے کے بغیر نہیں ہے، کوئی ایک شخص بھی آپ کا مخالف نہیں ہے، سب کے سب آپ کے ساتھ، ایک انسانوں کا سمندر چل رہا ہے. یہ کامیابی ہوتی ہے، اللہ کی مدد آتی ہے، مگر دیر لگتی ہے، وقت لگتا ہے، تب تک آدمی کا برداشت کرنا یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے کہ اس سے پہلے آدمی ہتھیار ہی نہ ڈال دے، جب تک اللہ کی مدد آتی اس سے پہلے آدمی حالات کے آگے جھک جائے. اللہ معاف کرے. اللہ الذی، اللہ وہ ہے، یرسل الریاح، جو ہواؤں کو بھیجتا ہے، فتصیر صحابا، یعنی اس کی مدد کا طریقہ کیا ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ بس چٹ مرنی پٹ بھی فوراً ادھر بات ہوئی ادھر آ گیا، نہیں نہیں، اللہ ہواؤں کو بھیجتا ہے، فتصیر صحابا، ہوائیں بادلوں کو اٹھاتی ہیں، فیبسطہ فی السماء، پھر اللہ بادلوں کو پھیلا دیتا ہے اس فضا میں، کیف یشاء، جیسے چاہتا ہے،
وَيَجْعَلُهُ كِسَفْحًا، اور پھر اللہ بادلوں کو تہ بتہ لگاتا ہے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ٹکڑے. یہ میں پیچھے سورہ نور میں بتا چکا، 1450 سال پہلے جو بات بتائی گئی وہ آج آپ جہاز پر چڑھ کر دیکھ سکتے ہیں. اس کے سوا آدمی سمجھ ہی نہیں سکتا تھا کہ بادلوں کی تہیں ہوتی ہیں، لیکن تب اگر بیان کیا تو اسی لیے تو بیان کیا کہ اللہ کا کلام ہے، ورنہ آدمی اوپر گیا ہی نہیں، اس کو کیا معلوم ہے کہ بادلوں کی تہیں لگتی ہیں. فطر البدقا، پھر تو دیکھتا ہے بارش کو، یخرج من خلالہ، جو نکلتی ہے اس کے بیچ میں سے. اللہ اکبر. اور بارش کے تعلق سے بھی ایک حدیث ہے، فرمایا ایک ایک بوند کے ساتھ ایک ایک فرشتہ آتا ہے تاکہ وہ آسانی کے ساتھ زمین کے اوپر پہنچے. جس کو آج کیا کہتے ہیں کہ بارش کیسے برستی ہے، کہتے ہیں جو بارش کے قطرے اوپر سے آتے ہیں نا، یہ یوں نہیں آتے ہیں دھمز، اگر اس طرح آئیں گے تو جس کے سر میں لگے اسی میں سوراخ، تو کون بچے گا؟ اولے اتنے موٹے موٹے آتے ہیں، اگر ویسے آئیں نا ایسے نہیں آتے، ادھر سے یوں ایسے ایسے بیچ میں لگتا ہے کھیلتے ہوئے آتے ہیں، تو ان کی وہ طاقت ٹوٹ جاتی ہے. بالکل قریب آ کر کے نیچے جو تھوڑا سیدھا نظر آتا تو وہ معمولی سا جھٹکے سے نیچے آتے ہیں، سیدھا نہیں. فَإِذَا أَصَابَ بِهِ، تو اچانک جب اللہ پہنچا دیتا ہے اس بارش کو، مَنْ يَشَاءُ، جس کو چاہتا ہے، مِنْ عِبَادِهِ، اپنے بندوں میں سے، اِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اچانک بندے خوش ہونے لگ جاتے ہیں، یہ سوچتے نہیں کہ اللہ کا کیا کرم ہوا ہمارے اوپر. وَإِن كَانُوا مِنْ قَبْلِ، حالانکہ اس سے پہلے، اَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْهِمْ، کہ اتاری جاتی ان کے اوپر بارش، من قبل ہی، یعنی اس سے پہلے، لمبلسین، وہ بالکل مایوس پڑے ہوئے تھے، ان کو خیال بھی نہیں تھا بارش ہوگی، اچانک اللہ نے بارش بھیجی. یہ جس طرح بارش آتی ہے، فانظر الی آثار رحمت اللہ، دیکھ اللہ کی مہربانی کے آثار کو، اس کے نتیجے کو دیکھیے، اسی طرح اللہ کی مدد آئے گی اور یہ مردہ زمین عرب کی زندہ ہوگی اور یہ خزاں جائے گی باہر آئے گی. کیف یحیی الارض، دیکھو اللہ کس طرح زندہ کرتا ہے زمین کو، بعد موتیہا، اس کے مرنے کے بعد. اور اسی سے یہ بات بھی سمجھو، ان ذالک لمحیی الموتی، ضرور بضرور وہ اللہ جو یہ سب کچھ کر سکتا ہے وہ ضرور مردوں کو بھی زندہ کرے گا. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. ولئن ارسلنا ریحا، لیکن آدمی تاولا ہے، کیسا تاولا ہے؟ اگر طوفان کی ہوا آ گئی اور اس میں پالا ٹھنڈ، اور یا اس میں لو جس کی وجہ سے کھیتی جلنے لگی اور کھیتی پیلے پڑ گئی، تو آئے مر گئے. ارے بھائی اللہ کا نظام ہے، وہ جس طرح چاہتا ہے روزی دیتا ہے، نہ ہواؤں سے پہلے روزی ملتی تھی نہ ہواؤں سے بعد میں ملے گی. ابھی پیچھے ہوا، پچھلی جو سردی آئی تھی اس میں کیا ہو گیا تھا، اچانک تیز ہوا چلی اور بارش زور سے پڑ گئی تو درخت کی ٹہنیاں ٹوٹیں، تو کیسے لوگ کہنے لگے، جی اب کشمیر کی بات کر رہا ہوں، اب تو شاید بھوک ہی مریں گے. پہلے کس نے ٹہنیاں لگائیں؟ پہلے کس نے یہ بہاریں لائیں؟ ولئن ارسلنا، قسم بخدا اگر ہم بھیجیں ریحن، ایسی ہوا، فرعوہ مسفرا، یہاں ریحن واحد ہے، یہ قرآن پاک کا ایک انداز ہے کہ جب بھی ہوا جمع کے طور پر لاتا ہے تو وہ رحمت کی ہوائیں ہوتی ہیں، اور جب واحد کے طور پر لاتا ہے تو وہ عذاب کی ہوا ہوتی ہے. تو یہاں واحد ہے، تو جب ہم لاتے ہیں، اگر ہم بھیج دیں ان کے اوپر ہوائیں، ہوا کون سی؟ عذاب کی ہوا. فرعوہ مسفرا، پھر دیکھیں وہ اس کو پیلا پڑا ہوا. کس کو؟ وہ جو بارش کے نتیجے میں نکلی تھی کیا کھیتی، یعنی ضمیر لوٹ رہی ہے ما قبل کے اثرات کی طرف، یہ بھی عربی کا ایک انداز ہے کہ مرجع موجود نہیں ہے لفظوں میں. فرعوہ مسفرا، پھر وہ دیکھیں کھیتی کو پیلا پڑا ہوا، لزلو من بعدہ یکفرون، تو ضرور بضرور وہ ہو جائیں گے اس کے بعد بالکل ناشکری کرنے والے. ابھی ابھی خوش ہو رہے تھے، لہلہانے لگی کھیتی، اب وہ طوفان کی آئی تو پھر کھیتی پیلی پڑ گئی، اب اچانک دوبارہ ناشکری کرنے آئے، ہم تو مر گئے کچھ نہیں کیا. یہ سوچ رکھنے والا انسان، یہ انسان زندہ نہیں، یہ مردہ ہے. فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نہیں سنا سکتے ہیں مردوں کو، یہ مردے ہیں. وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ، اور آپ نہیں سنا سکتے ہیں بہروں کو، الدُّعَاءَ، بلاوا، پکار، اِذَا وَلَّوْا مُدْبِرِينَ، جبکہ بہرے منہ موڑ کر کے چل پڑے، پیٹھ موڑ کر کے چل پڑے. یعنی بہرا اگر سامنے ہو تو اشارے سے کچھ نہ کچھ سمجھے گا، لیکن اگر منہ بھی موڑ لے، ادھر پیٹھ کر لے تو کچھ سمجھے گا. وَمَا أَنْتَ بِهَادِ الْعُمْيِ، اور آپ نہیں ہیں اندھوں کو راستہ بتانے والے.
عن ضلالتہم ان کی گمراہی سے نکال کر, یہ ابو جہل, یہ عتبہ, یہ شیبہ, یہ مردے ہیں, یہ بہرے ہیں, یہ اندھے ہیں, ان تسمعوا آپ نہیں سنا سکتے, الا من یؤمن بآیاتنا مگر اس کو جو ہماری آیتوں پر ایمان لانا چاہتے ہیں, فہم مسلمون تو آپ سناتے ہیں تو وہ فرمانبرداری کرنے والے ہو جاتے ہیں. اللہ الذی خلقکم, پوری سورت کے اندر اللہ کی توحید کو بار بار سمجھائے, آخری رکوع آیا, اللہ وہ ہے الذی خلقکم جس نے تم کو پیدا کیا, من ضعف کمزوری سے, شروع میں جب بچہ پیدا ہوا کمزور ٹینٹیں کر رہا ہے, یہ اس کا کمزور پیدا ہونا اللہ کے ہونے کی نشانی ہے, ورنہ کون چاہتا ہے میرا بچہ کمزور ہو. ثم جعل من بعد ضعف قوہ, پھر اس کمزوری کے بعد بنائی اللہ تعالیٰ نے قوتن طاقت, جوان ہو گیا. ثم جعل من بعد قوتن ضعفا, پھر کیا ہوا, پھر اس قوت کے بعد بنا دی اللہ تعالیٰ نے کمزوری, وشیبہ اور پھر بڑھاپا, پھر کمر جھکی, گویا انسان اللہ کے سامنے بے بس ہے. اس نے شروع میں کمزور رکھا تو کمزور, کوئی ڈاکٹر کوئی ماسٹر کوئی بادشاہ کہے نہیں میرا بیٹا پیدا ہوتے ہی جوان ہونا چاہیے, ہو ہی نہیں سکتا ہے. یخلقم, اور جب اللہ نے چاہا طاقتور بنے طاقتور بنا, جب اللہ نے چاہا بوڑھا ہو جائے بوڑھا ہو گیا. یخلق ما یشاء, وہ پیدا کرتا ہے جیسا چاہتا ہے. ما کا معنی تشبیہ والا بھی, وہو العلیم القدیر, وہی تو جاننے والا ہے, وہی تو قدرت والا ہے. ویوم تقوم الساعة, اور جس دن قیامت قائم ہوگی, یقسم المجرمون, مجرم لوگ قسم کھائیں گے, ما لبثوا غیر ساعة, کیا قسم کھائیں گے, ما لبثوا, نہیں ٹھہرے وہ دنیا کے اندر, غیر ساعة, ایک گھڑی کے سوا, پیچھے گزر چکا, پہلے کیا کہیں گے, کتنی دیر ٹھہرے, نہیں یار بھول گئے, 10 دن کہیں گے سب سے پہلے, اس کے بعد بڑا لال بجھکڑ بولے گا, لگے گا پاگل کہیں گے 10 دن کہاں, 1 دن, پھر اس سے بڑا بجھکڑ اٹھے گا, وہ کہے گا ساعة, ایک گھڑی رہے تھے. گویا جس طرح آج ان کی رائے غلط ہے کہ مر کے کوئی قیامت نہیں, اسی طرح قیامت کے دن بھی ان کی رائے صحیح نہیں ہوگی. کذالک کانوا یوفکون, اسی طرح تو وہ پھیرے جاتے تھے دنیا میں, دنیا میں بھی رائے غلط, آخرت میں بھی غلط. وقال الذین اوتوا العلم, اور کہیں گے وہ لوگ جن کو علم دیا گیا, دیکھو قالا کے معنی ہے کہا, لیکن بات آئندہ کی ہے تو ترجمہ کریں گے کہیں گے, تو آپ کہیں گے عربی میں کیوں نہیں آیا کہیں گے, یہ عربی کا انداز ہے, قرآن کا انداز ہے کہ جب اگلی بات ہو بالکل پکی تو اس کو قرآن یہ نہیں کہتا کہ ہوگی, بلکہ کیا کہتا ہے, ہو چکی. وقال الذین اوتوا العلم, اور کہیں گے علم والے جو دنیا میں بھی صحیح رائے والے تھے, اول ایمان, اور ایمان والے کہیں گے او پاگلو, لقد لبستم, یقیناً تم ٹھہرے تھے دنیا میں, فی کتاب اللہ, اللہ کی کتاب لوہے محفوظ کے مطابق, الی یوم البعث, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کے دن تک. کتنا زمانہ تم ٹھہرے, جو آدم علیہ السلام کے زمانے میں لوگ مرے تھے, آج تک ہزاروں سال گزر گئے, آئندہ پتہ نہیں کتنے ہزار سال دنیا ہوگی, تو جو اس وقت تک مرے رہے اس کے بعد پھر برزخ کا زمانہ, اس سارے کو کہتے ہیں ایک گھڑی, کیا ہو گیا تمہیں. وہذا یوم البعث, فہذا یوم البعث, تو یہ دوبارہ زندہ ہونے کا دن ہے. ولکنکم کنتم لا تعلمون, لیکن تم وہ لوگ ہو جو جانتے نہیں. اس کا نام ہے علم, یہ ہے علم کہ دنیا میں جانا جائے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے, اور مر کر کے کہا جائے کہ ہاں ایک لمبے زمانے تک ہم دنیا میں رہے, برزخ میں رہے. فَيَوْمَئِذٍ, تو اس دن کیا ہوگا, لا ينفع الذين ظلموا, نہیں نفع دے گا ظالموں کو, معذرتهم, ان کا عذر پیش کرنا. اب وہ عذر پیش کریں, جناب جناب یہ غلطی ہو گئی, یہ غلطی, کوئی عذر قبول نہیں ہے. ولا هم يستعتبون, اور نہ ان کو توبہ کرنے کا موقع دیا جائے گا, اور نہ ان کی توبہ کو قبول کیا جائے گا. يستعتبون کے لفظی معنی آتے ہیں کسی سے توبہ کو قبول کیا جائے, یعنی اس کو توبہ کرنے کا موقع بھی دیں اور اس کی توبہ قبول کریں. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, یقیناً ہم نے کھول کھول کر بیان کیا لوگوں کے لیے اس قرآن میں, من کل مثل, ہر قسم کی حالت کو. وَلَئِن جِئْتَهُمْ بِآیَةٍ, اور قسم بخدا
اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ان کے پاس کوئی نشانی لائیں گے، لَيَقُولَنَّ ضرور بِالضرور کہیں گے، الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، ان انتم الا مبطلون، تم نہیں ہو مگر باطل پرست ہو، کہیں گے جھوٹ بول رہے ہیں. ایسے کذالک یتبع اللہ، اسی طرح اللہ مہر لگا دیتا ہے، عَلَى قُلُوبِ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ، ان لوگوں کے دلوں پر جو نہیں جانتے ہیں. فَاصْبِرْ، تو آپ ڈٹ جائیے، ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. ولا یستخفنک، آپ کو کہا جا رہا ہے، آپ کے امت کو کہا جا رہا ہے، ڈٹے رہو، اللہ کا وعدہ سچا ہے. کون سا وعدہ؟ کہ دین غالب آ کر رہے گا. ولا یستخفنک، اور آپ کو ہلکا نہ سمجھیں. ہلکا سمجھنے کا مطلب کہ ایک آدمی کاغذ کی طرح پھونک ماری ادھر گر گیا، پھونک ماری ادھر گر گیا، نہیں نہیں، ہلکا نہ سمجھیں. الذین لا یوقنون، جو یقین نہیں رکھتے ہیں آخرت پر، ان کو کبھی خیال آ جائے جی ہم ان کو جائیں گے تھوڑا سمجھائیں گے یہ مان جائیں، نہیں نہیں، ان کو پتا ہو یہ وہ چٹان ہے جو ہلنے والی نہیں ہے. کچھ اہل حشم، کچھ اہل ستم میں خانہ گرانے آئے تھے، دہلیز کو چوما چھوڑ دیا، دیکھا یہ پتھر بھاری ہے، یہ نہیں اٹھتا ہے ہم سے. ایسے ہونے ہمالیہ بن جاؤ اپنی سوچ کے اوپر، کوئی تمہیں ہلکا نہ سمجھے کہ تمہاری سوچ اور تمہارے نظریات سے تم کو پھیر دے. یوں صورت یقین کے ختم اوپر ختم ہوئی، اور بات شروع بھی وہیں سے ہوئی تھی. اور اس صورت کے آخر میں قرآن پاک کا تذکرہ آیا، وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ، تو اگلی صورت قرآن ہی کے تذکرے سے شروع ہو گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، تلک آیات الکتاب الحکیم، حروف مقطعات، تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ حکمت والی کتاب کی آیتیں ہیں. حکمت والی کا مطلب کہ اس کتاب کے اندر جو جو باتیں ہیں وہ صرف حکمت ہی حکمت ہے، دانش مندی ہے، عقل مندی ہے، عقل انسانی کہے گی کہ جو باتیں جو کہی گئی ہیں، جو کہا گیا وہی درست ہے. اور حکیم کا معنی بعض حضرات نے محکم بھی کیا کہ یہ مضبوط کتاب کی آیتیں ہیں. ہدن و رحمت للمحسنین، کیوں ہے یہ ہدن؟ یہ کتاب سراپا ہدایت ہے. یہ سراپا کس کا ترجمہ؟ مصدر ہے، معنی میں اس میں فاعل، و رحمتن، اور مہربانی کرنے کا ذریعہ ہے، للمحسنین، نیکوکاروں کے لیے. یہ نیکوکار کون ہیں؟ وہ حدیث جبریل کے مطابق، ان تعبد اللہ کانک ترا، جو نیکی کرتے کرتے یہاں پہنچ گئے کہ ہر وقت میں جو بھی نیکی کرتے ہیں ان کو کیا لگتا ہے کہ ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے اور ہم اللہ کو دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ ہم دیکھیں نہ دیکھیں وہ تو دیکھ رہا ہے. الذین یقیمون الصلاۃ، کون ہیں نیکوکار لوگ؟ جو نماز قائم کرتے ہیں. ویؤتون الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، مکی صورت ہے یعنی خیرات دیتے ہیں. وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، اور وہ آخرت ہی پر یقین کرتے ہیں. جو بھی کام کرتے ہیں وہ کس لیے کرتے ہیں؟ آخرت کے لیے، آخرت کے لیے، دنیا کی طرف تو ان کو دھیان ہی نہیں ہے. اولئک علی ھدی من ربہم، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ ایمان والے کا ہر کام آخرت کے لیے. روٹیاں کھا رہا ہے کس لیے؟ تاکہ کچھ قوت آئے تو اللہ کے دین کا کوئی کام کر سکوں، نماز پڑھ سکوں. نہیں کھا رہا ہے تو کس لیے نہیں کھا رہا ہے؟ تاکہ شہوانی طاقتیں مٹیں اور میرے اندر فرشتوں جیسی صفات پیدا ہوں اور میں اس مالک کو یاد کر سکوں. جو بھی کام کرے، وہ اٹھے، بیٹھے، سوئے، جاگے، سب کام کس کے لیے کرے؟ آخرت کے لیے. اولئک علی ھدی من ربہم، جن کو یہ صفات نصیب ہیں یہ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں. واولئک ھم المفلحون، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. ومن الناس، اور لوگوں میں سے کچھ ہیں، ایک طبقہ تو یہ جو ہدایت پر ہے، جو آخرت ہی کے لیے سب کچھ کر رہا ہے، مگر ایک طبقہ کیا کر رہا ہے؟ وہ اس کو روکنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا ہے، یعنی خود تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ کسی طرح اس قرآن کو نہ مانے، اور اس کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں؟ آج بھی اور کل بھی، آج بھی یہی ہو رہا ہے. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کچھ ہیں، مَنْ يَشْتَرِي، جو خریدتے ہیں، لَهْوَ الْحَدِيثِ، تماشے کی بات کو، لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تاکہ لوگوں کو گمراہ کریں اللہ کے راستے سے، بغیر علم، بغیر علم. آج بھی ہم کو کہتے ہیں بنیاد پرست ہیں، انہوں نے کوئی ترقی نہیں کی. 1450 سال پہلے
دین کا مقابلہ کرنے کے لیے ابو جہل کے پاس جو فارمولہ تھا آج کے بے دینوں کے پاس اس سے بڑا کوئی فارمولہ نہیں ہے کہ لوگوں کو کیا کرو، کھیل میں مست کرو، تماشوں میں مست کرو، یہ کھیل وہ کھیل، یہ کشتیاں وہ کشتیاں، یہ کرکٹ پرکٹ، بس اس میں ایک مشن بنا دو اسی کا، اور اس میں لوگ اتنے گم ہو جائیں کہ ان کو اللہ کو یاد کرنے کا موقع ہی نہ ملے، فرصت ہی نہیں ملتی ہے. اللہ اکبر. انہوں نے کیا کیا تھا اس کے لیے؟ کہتے ہیں مکہ کے مشرکوں نے مشورہ کیا کیا کریں، کوئی حل نہیں نکلتا یار. کہنے لگے اور تو اور، ہمارے بیوی بچے سب دوڑ دوڑ کر قرآن سنتے ہیں، اور جو ایک مرتبہ سنتا وہ تو پھنس جاتا ہے، واپس آتا ہی نہیں. ایک کھڑا ہوا، انہوں نے کہا بیوی بچوں کو کیوں الزام دے رہا ہے، تیرا اپنا حال کیا ہے، تو خود یہی کام کر رہا ہے تو بیوی بچوں کو کیوں دوش دیتا ہے. اس نے کہا کروں کیا، رہا بھی نہیں جاتا اس کے بغیر. تو نظر ابن حارث کھڑا ہوا، اس نے کہا میں اس کا علاج کر سکتا ہوں. کہا کیا کروں؟ کہا اصل میں قرآن پاک کے اندر کچھ نغمگی ہے، کچھ ایسی اس کی لے ہے کہ جس کو جیسے کانوں میں وہ پڑتی ہے تو بس پھر کان اس کو سننے کے لیے بیتاب ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے اس نے کہا کہ میں ہیرا جاؤں گا، سنا وہاں کوئی بہت بڑی کنجری ہے، وہ ناچتی ہے، گانے گاتی ہے، تو وہ ایسے گانے گائے گی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کو پھر لوگ سننے کا خیال بھی نہیں کریں گے. وہ گیا ہیرا، اور وہ وہاں سے کنجری بھی لایا، اور وہ وہاں سے گانے بجانے کا سامان بھی لایا، اور وہ وہاں سے گانے بھی لے کر کے آیا، لیکن الحمدللہ قربان جائیں محمد عربی کے قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکے. جب بھی قرآن پڑھا گیا لوگوں نے پھر کنجریوں کو یاد نہیں رکھا. آج بھی یہی کیا جا رہا ہے پوری دنیا میں، تھوڑا سا فرق ہوا. اس دور میں کنجریوں کو برا سمجھا جاتا تھا، آج کنجریاں معاشرے میں سب سے زیادہ عزت والا طبقہ ہے. اگر کہیں الیکشن ہو جائے تو پارٹی ہر طور پر ہار رہی ہے، کوئی بندہ نہیں ملتا تو پھر کنجری کو کھڑا کرتے ہیں، بس پھر جیت جاتے ہیں. جو کنجر ہے نا، اللہ معاف کرے، بس پھر کنجری کے پیچھے سارے کنجر. کل تک گالی تھی کنجر، آج یہ لقب ہیں جناب فلانا اتنا، صرف الفاظ بدل کے وہ انگریزی میں نام رہتے ہیں، ہیرو ہیروئن. بھائی کنجری کو تو کہتے ہیں ہیرو ہیروئن. اس نے لائی کنجریاں، مگر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جب اس تھڑے پر بیٹھ کر کے قرآن پاک پڑھتے تھے اور ان کی آنکھوں سے جو آنسو بہتے تھے تو مکہ والے ہیں آگے ایسے جیسے کہ پرندے بیٹھے ہیں، سب کے سب بیٹھ جاتے تھے. یاد ہے وہ پورا واقعہ، وہ دوبارہ گئے ابن دغنہ کے پاس کہ جناب یہ تو صحن میں قرآن پڑھنے لگ گئے ہیں اور اس سے تو ہمارے بیوی بچے بگڑ جائیں گے. بیوی بچوں کا بہانہ تھا، اصل میں مسئلہ کن کا تھا؟ ان کا اپنا تھا. آ رہا ہے سورہ نجم میں، ایک مرتبہ قسم کھائی، کہنے لگے کل کو کوئی نہیں سنے گا، اور رات کو ہر ایک نے سوچا کہ اور تو کوئی نہیں جائے گا، آج میں جاتا ہوں چپکے سے جا کے سنوں گا. ہر ایک نے سوچا میں جاتا ہوں چپکے سے سنوں گا. وہاں پہنچے سارے اکٹھے ہو گئے، ایک دوسرے کو دیکھا کہا بے شرم، کہا تو بے شرم تو کیوں آیا یہاں؟ کہتا چلو ہوگی غلطی، کل کو کوئی نہیں آئے گا. اب سنانے والے نہیں رہے، ورنہ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے مشہور ہے، الہ آباد جیل میں تھے جب قرآن پاک پڑھا کرتے تھے انگریزوں کے دور میں. فرمایا کسی کو سمجھ میں آئے نہ آئے، بھاری جماعت سامنے بیٹھتی تھی غیر ایمان والوں کی، جب تک شاہ جی پڑھتے رہتے تب تک لوگ روتے رہتے تھے بیٹھ کر، اور شاہ جی ترجمہ بھی نہیں، صرف پڑھتے تھے، مگر کیا لہر تھی ان کے پڑھنے کی. اللہ ہم کو اللہ نصیب کرے ویسے پڑھنا. وَمِنَ النَّاسِ، لوگوں میں سے کچھ ہیں، لیکن آج بھی حرم میں یہ کیفیت ہے، واقعتا وہاں ایسا لگتا ہے جب امام قرات کرتا ہے کہ آج ہی اتر رہا ہے، ایسا لگتا ہے وہاں کہ امام اکیلا نہیں پڑھ رہا ہے، یہ پوری فضا قرآن پڑھ رہی ہے، یہاں کے ذرے بھی قرآن پڑھ رہے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے کچھ ہیں، مَن يَشْتَرِي، جو خریدتے ہیں لَهْوَ الْحَدِيثِ، تماشے کی بات کو، لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، تاکہ وہ بھٹکائیں لوگوں کو اللہ کے راستے سے بغیر علم، بغیر علم کے. وَيَتَّخِذُهَا هُزُوًا، اور وہ اللہ کی آیتوں کو مذاق کا ذریعہ بنائے. أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ، ایسے لوگوں کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا، ایسے آدمی کے سامنے جب ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں، ولا مستکبرا، تو واپس مڑتا ہے وہ اکڑ دکھاتے ہوئے، کَأَلَّمْ يَسْمَعْهَا، جیسا کہ اس نے اس کو سنا ہی نہیں، گانے اس کو بڑے سمجھ میں آتے، کَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا، گویا کہ اس کے کان کے اندر بوجھ ہے. فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، پھر ایسے آدمی کو عذاب کی خوشخبری دے دیجیے. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، لہم جنات النعیم، ان کے لیے نعمتوں والے باغات ہیں،
خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، وعد اللہ حقا، ہمیشہ ان باغوں میں رہیں گے، یہ اللہ نے وعدہ کیا جیسا کہ اس کو وعدہ کرنا چاہیے تھا، وحقہ حقا، اور اس وعدے کو اللہ نے پکا کیا ہے، بڑی تاکیدی بات ہے، پکے جائیں گے جنت میں، پکا یہ سب کچھ ہوگا، وہو العزیز، وہی تو غالب ہے، الحکیم، وہی تو حکمت والا ہے، خلق السماوات، کیا اس کی حکمت ہے، اس نے پیدا کیا آسمانوں کو بغیر عمد، بغیر پلروں کے، بغیر ستونوں کے، ترونہا، جیسا کہ تم دیکھ رہے ہو، اور اسی کے دوسرے معنی بھی ہو سکتے ہیں، ایسے پلروں کے بغیر، ترونہا، جو تم کو نظر آئیں، گویا پلر ہیں مگر نظر، یا پہلا ترجمہ کیا کہ نہ پلر ہیں اور نہ نظر آ رہے، وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ، اور ڈال دیا اس نے زمین کے اندر، رواسیا، بڑے بڑے پہاڑوں کی کیلیں ٹھوک دیں، ان تمید بکم لا پوشیدہ، کہ وہ تم کو لے کر کے ڈھلک نہ جائے، یہ پانی کے اوپر زمین پڑی ہوئی ہے، اگر اس میں پہاڑوں کی کیلیں نہ ہوتی تو بیلنس نہ ہوتا، بس رفیحا، اور پھیلا دیا اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر میں کل داب، ہر ایک زندہ چیز کو، وانزلنا، دابا کے ترجمہ چوپائے کر لیتے ہیں، چوپائے نہیں، دابا کے معنی زمین پر چلنے والی چیز، رینگ کر چلنے، ہر زندہ چیز، وانزلنا من السماء ماء، اور اتارا ہم نے اوپر سے پانی، فانبتنا فیہا، تو اگایا ہم نے زمین کے اندر من کل زوج کریم، ہر ایک بہترین جوڑے کو، ہر چیز اگائی، جوڑے والی اگائی، اور کریم، جو بھی اگایا وہ بہترین ہی اگایا، کوئی ایک چیز بھی نہیں کوئی کہہ سکتا کہ یہ بیکار ہے، یہاں تک کہ وہ ہماری جڑی ہیں کانٹے والی، لیکن ہائی وے کے اوپر ساری جگہ دیکھو، جہاں جڑی ہے اس پر جب پھول آتا ہے تو آدمی کہتا ہاں کیا کپڑے پہنے ہیں اس نے، ھذا خلق اللہ، یہ اللہ کی مخلوق ہے، فارونی، تو مجھے دکھاؤ نا، ماذا خلق الذین، کیا پیدا کیا ان ہستیوں نے، الذین من دونہی، جو اللہ کے ورے تم نے سمجھی ہوئی ہے، جو اللہ کے علاوہ ہیں، کیا پیدا کیا، کون سے بابا نے کیا پیدا کیا، حبل اور لات اور عزا نے کیا پیدا کیا، بل ظالمون، کچھ نہیں پیدا کیا، بلکہ ظالم لوگ، فی ضلال مبین، کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ نِشْكُرُ لِلَّهِ، ایک بات قرآن پاک کہہ رہا ہے، ایک دم رخ موڑ کر کے، کیا وہ اس سوال کا جواب جو میں نے کہا آج کے جاہل کہہ رہے ہیں کہ انسان پیدائشی طور پر کیا تھا، مشرک، پھر بعد میں لوگوں نے اس کو توحید سمجھائی، نہیں نہیں، ہر آدمی پیدائشی طور پر موحد ہے، توحید والا، ایک مالک کو مانتا ہے، یہاں تک کہ دنیا کے جو ذہین اور عقل مند انسان ہوں گے وہ بھی تسلیم کریں گے کہ مالک ایک ہے، قرآن پاک نے اس کے لیے بطور مثال ایک ہستی کو پیش کیا، حضرت لقمان کو، کون ہے لقمان، نہ نبی ہیں اور نہ کسی نبی کے صحابی ہیں، اگر صحابی ہوتے تو نبی کا تذکرہ آتا، صحابی بھی نہیں، نبی بھی نہیں، ایک ذہین آدمی ہے، عقل مند آدمی ہے، ترخان کا، بڑھی کا کام کرتے تھے، لیکن اللہ نے ان کو ذہانت دی اور لمبی عمر دی ہے، 1000 سال کے قریب ان کی عمر بتائی جاتی ہے، لمبا زمانہ انہوں نے پایا، ان کی عقل و دانش نے ان کو کیا سمجھایا، کہا وہی سمجھایا جو آج قرآن لوگوں کو سمجھا رہا ہے، اس سے پتہ چلا جو بھی ذہین آدمی، عقل مند آدمی، جس نے اپنی مت کو مار نہ دیا ہو، جس نے اپنی آتما کو مار نہ دیا ہو، وہ جب بھی غور کرے گا اس کو وہی باتیں سمجھ میں آئیں گی جو قرآن سمجھا رہا ہے، اور یہاں چار باتیں ہیں، جو چار باتیں، سب سے پہلے ایمان، ماننا کیا ہے، دوسرے نمبر پر عمل کیا کرنا ہے، تیسرے نمبر پر انسان کے اخلاق کیسے ہونے چاہیے، اس کا کردار کیسا ہونا چاہیے، اور خاص طور سے آخرت کے بارے میں آدمی کی کیا سوچ ہونی چاہیے، یہ چاروں باتیں انہوں نے سمجھائیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ، اور عرب کے اندر لقمان بہت مشہور تھے، چنانچہ جو بھی کوئی حکمت کی بات کہی جاتی تھی نا تو ان کی بات کو پیش کیا جاتا تھا، کوٹ کرتے تھے، جیسے آج شاعروں کی باتیں کوٹ کرتے ہیں نا، کسی پرانے آدمی کی بات پیش کرتے ہیں، تو عرب کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے سامنے لقمان حکیم کی بات پیش کرتے تھے، آپ کو شاید یاد ہو، وہ یمن سے ایک بزرگ آئے تھے، تو انہوں نے جب مکہ والوں سے سنا کہ یہاں کوئی نئے آدمی پیدا ہوئے ہیں اور وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں، تو مکہ والوں نے کہا کہ تم اپنے کان میں روئی ٹھونس لو، کہیں وہ ان کی بات سن کر کے تم بہک نہ جاؤ، تو انہوں نے کیا کہا تھا، مجھے لگتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی اوپری کا اثر ہے، کوئی جن جنات کا اثر ہو گیا ہے، مگر میں اتنی زبردست جھاڑ پھونک جانتا ہوں کہ تمام جنات میں بھگا سکتا ہوں،
میرے ساتھ ان کی ملاقات کراؤ، مجھے روئی رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مکہ کے مشرکوں نے آپ سے ملاقات کروائی، انہوں نے کہا کہ میرے پاس یہ یہ چیزیں ہیں، میں جھاڑ پھونک کر سکتا ہوں۔ آپ نے فرمایا پہلے میری بات سنو، اور آپ نے ان کو قرآن کی آیت نہیں بلکہ یہ خطبہ جو آپ جمعہ کے دن سنتے ہیں بس ان کو سنایا، اسی موقع پر اللہ نے ایمان نصیب کر دیا۔ ایک دوسرے بزرگ آئے مدینہ کے قریب سے، ابھی آپ مکہ میں ہیں، تو آپ نے ان کو دین کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا نہیں میرے پاس بھی بڑی زبردست باتیں ہیں۔ کہا کیا باتیں ہیں؟ کہا دانش مند شاعروں کے اشعار ہیں اور حکیم لقمان کی نصیحتیں ہیں۔ آپ نے فرمایا سنا، انہوں نے سنائی، دیکھو یہ طریقہ ہے، اس کی بات بھی سنو۔ انہوں نے جب سنائی آپ نے فرمایا یہ بڑی اچھی باتیں، مگر جو میرے پاس ہے وہ اس سے بھی زبردست ہیں۔ اس کے بعد جب آپ نے قرآن کریم سنایا انہوں نے کہا اس کے سامنے تو ان کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے، آپ ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ کے ہاتھ پر توبہ کروں۔ ہم نے لقمان علیہ السلام کو حکمت دی تھی، اور ان کی حکمت کا سب سے پہلا تقاضا کیا ہوا؟ ان اشکر للہ، کہ تو اللہ کے لیے شکر کر۔ ومن یشکر، اور جو کوئی شکر کرتا ہے، فانما یشکر لنفسی، تو وہ شکر کرتا ہے اپنی ذات کے لیے۔ ومن کفر، اور جو کوئی ناشکری کرتا ہے، فان اللہ غنی حمید، تو بے شک اللہ تعالی غنی ہے، حمید ہے، بے نیاز ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں، حمید ستودہ صفات ہے، تعریفوں والا ہے، کوئی تعریف کرے اس کی ضرورت نہیں۔ تو لقمان حکیم کی حکمت نے ان کو سب سے پہلے یہ بات سکھائی کہ انسان کو اپنے مالک کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ یاد کرو وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ، یاد کرو جب لقمان نے کہا لِبْنِهِ اپنے بیٹے سے، وَهُوَ يَعِظُهُ، اس حال میں کہ حضرت لقمان بیٹے کو نصیحت کر رہے تھے، یا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، میرے پیارے بیٹے لا تشرک باللہ، شرک نہیں کرنا کبھی اللہ کے ساتھ، اس کے ساتھ کسی اور کو نہیں شامل کرنا، عقل و دانش کا یہی تقاضا ہے۔ کیوں؟ ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ عربی میں ظلم کہتے ہیں جس چیز کو جہاں رکھنا تھا اس کے بجائے دوسری جگہ رکھ دیا، تو عبادت کو اللہ کے لیے رکھنا تھا اس کو پتھروں کے لیے رکھ دیا، تو یہ ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ فوسعنا الانسان، توجہ، آگے کہنا تھا کہ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو یہ بھی نصیحت کی کہ بیٹے ماں باپ کی بھی فرما برداری کرنا، لیکن یاد رکھو اگر ماں باپ اور اللہ کے حقوق آپس میں ٹکرا جائیں، اللہ کا حق ہو اور ماں باپ کے تقاضے دوسرے ہوں، ماں باپ کی ڈیمانڈ دوسری ہو، تقاضے نہیں، تو ایسے وقت میں ماں باپ کی بات نہیں ماننی، اللہ کی بات ماننی۔ یہ بات کس کو کہنی چاہیے تھی؟ اب لقمان علیہ الرحمہ کو، چونکہ بات انہی کی چل رہی ہے، لیکن اگر وہ کہتے نا یہ بات تو سننے والے کو کیا لگتا کہ بڈھا اصل میں چاہتا ہے کہ لڑکا ہمیشہ کیا کرے، میری فرما برداری کرتا رہے، میرے پیچھے پیچھے چلتا رہے۔ اس لیے اللہ نے اس بات کو اپنی طرف سے بیان کیا، لقمان کی طرف سے نہیں اب بیان ہو رہا ہے، ووصینا، اور ہم نے وصیت کی انسان کو بوالدیہ، اس کے ماں باپ کے بارے میں کیا وصیت کی؟ کہ ماں باپ کے ساتھ ایک لفظ ہم بولتے ہیں کہ ماں باپ کی فرما برداری، یہ بات لفظ قرآن نے نہیں کہا، قرآن نے کہا ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنا ہے، فرما برداری نہیں، فرما برداری اللہ کی ہے، فرما برداری کہ جو فرمائے جی جناب، وہ کہیں آگ میں کود جا جی جناب، وہ کہیں شرک کرو جی جناب، نہیں نہیں، یہ فرما برداری نہیں ہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے۔ ہم نے وصیت کی انسان کو بھی والدہ، اس کے ماں باپ کے بارے میں کس کی حسنہ چھپا ہوا، اچھے سلوک کی، حملت ہو، اور خاص طور سے وصیت کی ماں کے بارے میں، کیوں؟ اٹھاتی ہے اس کی ماں اس کو وہن تکلیف سہ کر، علی وہن تکلیفوں کے اوپر تکلیف، آئے آئے، وفصالہ فی عامین، اور 9 مہینے پیٹ میں رکھنے کے بعد جب دنیا میں آتا ہے تو فصالہ اس کا دودھ چھڑانا ہوتا ہے، فی عامین 2 سال تک، پورے 2 سال اس کا دودھ پیتا ہے، یہ دودھ پینے کا زمانہ کتنا قربانی ہے اس کی۔ انشکر لی، ہم نے وصیت کی کہ تو شکر کر میرا ولی والدی کا اور اپنے ماں باپ کا، مگر پہلے میرا شکر گزار بن پھر اپنے ماں باپ کا۔ الی المصیر، اور یہ بھی سمجھ پلٹ کر میرے پاس آنا ہے، تو اگر ماں باپ ٹکرا جائیں اور وہ کہیں کہ نہیں ہماری مانو اللہ کی نہ مانو، وَإِن جَاهَدَاكَ، وہی بات جو سورہ عنکبوت کے شروع میں تھی، اور اگر وہ جہاد کریں تیرے ساتھ، زور زبردستی کریں تیرے ساتھ، عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي، کہ تُو شریک بنائے میرے ساتھ، مَا ان ہستیوں کو، لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْم، جس کے بارے میں تیرے پاس کوئی علم نہیں ہے، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو ان کی بات مت مانو،
مت فرما برداری کرو ان کی, یہ ہے وہ. میں نے کہا فرما برداری نہیں, نیک سلوک. فرما برداری اللہ کی کرنی ہے, اور اسی سے یہ ضابطہ امت نے نکالا کہ ماں باپ کوئی بھی دین کے خلاف اگر حکم دیں گے تو ان کی بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. فلا تطیعہما, تو ان کی بات کو نہ مانوں تو پھر کیا ان کے ساتھ بدسلوکی کرو, گالیاں دو, کیا ان کے ساتھ جھگڑا کرو؟ نہیں نہیں. وصاحبہما, اور انہی کے ساتھ رہو, فی الدنیا, دنیا میں, معروفاً, اور ان کا ساتھ دو نیکیوں میں, اچھے طریقے سے ان کے ساتھ رہو. صاحبہما, ان کا ساتھ دو, فی الدنیا, دنیا میں, معروفاً, نیکی کے طور پر. واتبع سبیل من اناب الیہ, تو ماں باپ کی بات مت مانو, سلوک ان کے ساتھ اچھا کرو. تو بات کس کی ماننی ہے؟ واتبع, اور پیچھے چل, سبیلا, اس آدمی کے راستے کے, من اناب الیہ, جو میری طرف متوجہ ہے, جو اللہ کی طرف متوجہ ہے. اللہ کہہ رہا ہے جو میری طرف متوجہ ہے, جو میرے طریقے پر چل رہا ہے, بات اس کی ماننی ہے. ثم الیہ مرجعکم, پھر میری طرف تمہارا پلٹ کر آنا ہے. فانبئکم, تو میں تم کو بتا دوں گا, بما کنتم تعملون, جو کچھ تم کیا کرتے تھے. میں نے عرض کیا کہ یہ بات اللہ نے اپنی طرف سے بیان کی, لیکن حقیقت میں یہ بھی لقمان کی نصیحتوں میں شامل ہے. تو اوپر گویا حقوق اللہ کا تذکرہ تھا, یہاں حقوق العباد کا تذکرہ بھی آ گیا. اب خاص طور سے آدمی کی سوچ کیا ہو, یا بنیا انہا, اے میرے بیٹے, بات یہ ہے, انہا, یہا کا مرجع, نیکی یا بدی, اگر نیکی اور بدی ہو, ان تک مثقال حبت, اگر وہ ہو دانے کے برابر, دانا بھی کس کا, من خردل, رائی کے دانے کے برابر, چھوٹی سے چھوٹی نیکی یا برائی ہو, دونوں, فتکن فی صخرا, پھر وہ نیکی یا برائی ہو کہیں چٹان میں, جنگل میں, کسی پہاڑ پر. او صخرا سمجھتے ہیں نا ہم بڑے پتھر کو, مگر وہ کون سا جو ایک پتھروں کا سلسلہ چلتا ہے, اس کو صخرا کہتے ہیں, جس کو ہم پڑی کہتے ہیں. اب اس میں گم شدہ چیز کہیں ملتی ہے پڑی میں؟ نہیں ملتی نا. ایک اردو والی پڑی, ایک یہ ہماری پڑی, اب اس کو کشمیریوں کو بھی سمجھا کشمیری میں کیا کہتے ہیں, اس کو صخرا کہتے ہیں. اس میں کوئی چیز گم ہو جائے تو پھر ملتی نہیں ہے. ماسٹر جی کیا کہتے ہیں پڑی کو؟ کوشر بیٹھ کے چھوڑا نہیں سمجھ گئے. آپ نے اردو کی پڑی سمجھی اس کو؟ نہیں نہیں, وہ جو ایک پتھروں کا سلسلہ چلا جاتا ہے, اس میں کوئی چیز کیا کہتے ہیں, کیا وہ کچمنا؟ اچھا, بس تو ونڈ بھی کہہ رہے ہیں, بہت اچھا. وہ ہے سخرا, اس میں اگر کوئی چیز گم ہو جائے تو ملے گی؟ نہیں ملے گی. لیکن اگر نیکی یا برائی اس پڑی میں بھی, اس چٹان میں بھی گم ہو, او فی السماوات, یا آسمانوں میں ہو, او فی الارض, یا زمین میں ہو, کہیں پڑی بھی ہو, یاتی بھی اللہ, لے آئے گا اس کو اللہ, پیش کر دے گا, اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. ان اللہ لطیف, بے شک اللہ باریک دیکھنے والا, خبیر, ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے. اعمال کی بات, یا بنی اقم الصلاۃ, اے میرے پیارے بیٹے, نماز قائم رکھو. وامر بالمعروف, نیکی کا حکم کرتے رہو. ونہا عن المنکر, برائی سے منع کرتے رہو. واصبر علی ما اصابک, اور جب نیکی کا حکم کرو گے, برائیوں سے روکو گے, خود ایمان پر قائم رہو گے, تو مصیبتیں آئیں گی. واصبر علی ما اصابک, جو تجھے تکلیف آئے اس پر ڈٹ جا. ان ذالک من عزم الامور, بے شک یہ مصیبتوں پر ڈٹ جانا, من عزم الامور, ہمت کے کاموں میں سے ہیں. لفظی معنی ان کاموں میں سے ہیں جن کا پختہ ارادہ کیا جاتا ہے. اب ایک اخلاق کی بات, اور زبردست اخلاق کی بات, جس کا خلاصہ یہ ہے کہ لوگوں کے ساتھ تکبر کے ساتھ پیش مت آ. مگر اس کو بیان کیسا کیا؟ ولا تساعر خدک, اور تم موٹا نہ کر خدک, اپنے رخسار کو, للناس, لوگوں کے لیے. یہ آباد سمجھنے کے لیے مولوی شاکر صاحب ہنس پڑے. وہ میں سمجھاتا ہوں کہ کبھی سمجھنا ہو نا تو بڑے متکبر, پیسہ بھی ہے, دولت بھی ہے, پھر عہدہ بھی بڑا مل گیا, پھر ایسے آدمی سے کوئی بیچارہ غریب آئے نا گاؤں کا ملنے والا سادہ سا, تو وہ جاتا ہے کہ ہمارے گاؤں کا بندہ ہے, اب بے شک بڑے عہدے پر پہنچا مگر ہے تو ہماری برادری کا, تو وہ کس محبت سے جاتا ہے, جی السلام علیکم, وعلیکم السلام, ٹھیک ہے,
وہ اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہے ادھر دیکھنا بھی, وہ دیکھے گا ادھر با ہاں ٹھیک ہے بھائی, اور بچے بچے تیرے ٹھیک ہیں؟ ہاں جی ٹھیک ہیں سر. اور بچارا ٹھٹر کے رہ گیا. ولا تسائر, موٹا نہ کر تم خدا کا اپنے رخسار کو للناس, لوگوں کے لیے. ولا تمشی فی الارض مرحا, بیٹے اکڑ کر کے نہ چل زمین میں. ان اللہ لا یحب, بے شک اللہ پسند نہیں کرتا ہے. کل مختال, ہر ایک اکڑنے والے کو. فخور, ہر ایک فخر جتانے والے کو. فخور کیا ہوتا ہے؟ آدمی دل سے اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے. اور مختال کیا ہوتا ہے؟ عمل سے بھی دکھاتا ہے ہوں وہی میں گا, ادھر دیکھ رہا ادھر بات کر رہا ہے, کبھی سیدھے منہ بات نہیں کرے گا, دونوں ہاتھ سے نہیں مساو. یہ تکبر کی علامت. وقصد فی مشیے کا, اور درمیانی چال چل تم اپنے چلنے میں. وغضض من صوتک, اور پست رکھ تم اپنی آواز کو. چلنے میں درمیانی چال چلو. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے چل کے دکھایا, نہ بیماروں کی طرح پاؤں گھسٹ کر چلو اور نہ پاگلوں کی طرح دوڑ دوڑ کے چلو, درمیانی چال آپ چلتے تھے. وغضض من صوتک, اپنی آواز کو پست رکھو. کیوں؟ اصل میں یہ آواز پست رکھنے کے لیے کہاں کہا گیا؟ جب آدمی کسی سے بحث کرتا ہے نا تو دلیل ہے نہیں کچھ, تو ہارنے لگتا ہے, تو ایسے وقت میں وہ کیا کرتا ہے؟ اپنی تھوڑی والیوم بڑھا کر کے نا غالب آنا چاہتی کا, اپنی آواز کو پست رکھو. آواز بلند کرنے سے آدمی جیتتا نہیں ہے. ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, اگر آواز بڑی ہونے سے جیتتے تو سب سے بڑا تو گدا ہی تھا. ان انکر الاصوات, بے شک آوازوں میں سب سے بھدی آواز لصوت الحمیر, گدے کی آواز ہے. الم تروا ان اللہ, کیا نہیں دیکھا تم نے آئے انسانوں کیسے. یہ تو حکیم لقمان کی طرف سے سنایا گیا کہ دانش مند انسان کی دانش مندی کا تقاضا ہے کہ وہ اللہ کی توحید کو مانے, نیک اعمال کو مانے, نیک اخلاق کو بھی مانے, نیک کردار کو بھی مانے, اور خاص طور سے جو کام کرے اللہ ہی کے لیے کرے. تصوف یہ بیچ میں کیا ہے کہ اگر کوئی نیکی کرے گا چاہے پہاڑ میں پڑی ہوئی ہوگی مگر وہ بھی اللہ حاضر کرے گا, برائی کرو گے وہ بھی حاضر کرے گا. الم ترو, یہ تو تصوف کا خلاصہ ہے. الم ترو, کیا نہیں دیکھا تم نے اے انسانوں, ان اللہ, کہ اللہ تعالیٰ نے سخرا, مسخر کر دیا, لکم, تمہارے لیے, ما فی السماوات, جو کچھ آسمانوں میں ہے سب کا سب تمہارے کام میں لگا رکھا ہے, سورج چاند ستارے, وما فی الارض, اور جو کچھ زمین میں ہے وہ تمہارے لیے مسخر کیا. واسبغ علیکم نعمہ, اور انڈھیل دیا اس نے تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو, ظاہرتم و باطنہ, اس حال میں کہ وہ نعمتیں ظاہر بھی ہیں اور پوشیدہ بھی. ومن الناس, اور لوگوں میں سے کچھ ہیں, من یجادل فی اللہ, جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کے بارے میں, بغیر علم, بغیر علم کے, ولا ہدن, بغیر ہدایت کے, ولا کتاب منیر, اور بغیر روشن کتاب کے. یہ تینوں باتیں سورہ حج میں گزر گئیں, تو میں نے وہاں کیا عرض کیا تھا کچھ یاد ہے؟ علم سے کیا مراد ہے؟ ان کے پاس کوئی عقلی دلیل نہیں ہے, کوئی دانش مندی کی عقل کی دلیل پیش کریں کہ اللہ نہیں ہے, کوئی نہیں. ولا ہدن, کسی پرانے بزرگ کا قول بھی ان کے پاس نہیں ہے. ولا کتاب منیر, اور نہ کوئی آسمانی روشن کتاب ان کے پاس ہے. وَإِذَا قِيلَ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے, لَهُمْ, ان سے, اتَّبِعُوا, پیچھے چلو, مَا أَنزَلَ اللَّهُ, جو اللہ نے اتارا, تمہارے پاس تو نہ علم ہے, نہ ہدایت ہے, نہ کتاب منیر ہے, تو جو اللہ نے اتارا اس کے پیچھے چلو. قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَانَا, انہوں نے کہا بلکہ ہم تو چلیں گے اس کے پیچھے جس پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے. سو سوالوں کا ایک ہی جواب, ہم نے باپ دادا کو جس راستے پر پایا ہم نہیں چھوڑ سکتے. اولو کان الشیطان یدعوہم الی عذاب السعیر, فرمایا اگر باپ دادا گمراہ تھے اور باپ دادا شیطان کے راستے پر تھے اور شیطان اس راستے پر لگا کر کے تم کو جہنم کی طرف لے جا رہا ہے, تو تب بھی چلو گے باپ دادا کے راستے پر؟ اولو کان الشیطان, تو اگر ہو شیطان, یدعوہم, وہ ان کو بلا رہا ہو, الی عذاب السعیر, بھڑکتے ہوئے عذاب کی طرف, تب بھی چلو گے اس پر؟ ومن یسلم, اور جو کوئی جھکا دے گا وجہہ, اپنے چہرے کو, اللہ, اللہ کی طرف, وہ محسن, اس حال میں کہ وہ نیکوکار بھی ہو, فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, تو یقین اس نے مضبوطی سے تھام لیا, بالعروۃ الوثقی, بھروسے والے کڑے کو. عروہ کہتے ہیں رسی کے اندر گانٹھ لگا دی جائے, کوئی گرہ لگا دی جائے,
یا غربہ اس کڑے کو کہتے ہیں جو رسی کے آخر میں باندھا جاتا ہے, چونکہ آدمی اگر رسی پکڑے تو دوسرا جھٹکا دے تو رسی پھسل کے نکل جاتی ہے, لیکن اگر وہ گرہ کی جگہ سے پکڑے گا تو چھوٹے گی, اور اگر اس کے آخر میں کڑا ہو اس کو پکڑے وہ چھوٹے گی. وہ ایک محاورہ بن گیا تھا ان کے ہاں. فرمایا جو اللہ کے دین کے سامنے جھکتا ہے وہ مضبوط کڑے کو تھام لیتا ہے. وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ, اور تمام کاموں کا انجام اللہ ہی کی طرف ہے. وَمَنْ كَفَرَ, اور جو کوئی کفر کرے, فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ, چاہیے کہ آپ کو غم میں نہ ڈالے اس کا کفر کرنا. إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ, ہماری طرف ان کا پلٹ کرانا ہے. فَنُنَبِّئُهُمْ, ہم ان کو بتا دیں گے, بِمَا عَمِلُوا, جو انہوں نے عمل کیے. إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, بے شک اللہ تعالیٰ عَلِيمٌ جاننے والا ہے. بِذَاتِ الصُّدُورِ, سینے کی باتوں کو. نمتعهم, ہم ان کو زندگی گزارنے کا سامان دیتے ہیں. قلیلاً, تھوڑا سا, تھوڑا سا زندگی گزارنے کا سامان, موج مستیاں. ثم نضطر, پھر کھینچ لیں گے ہم ان کو. الى عذاب غلیظ, گاڑے عذاب کی طرف. اور عجیب کفر میں مبتلا ہے مکہ کے کافر. خدا کو مانتے ہیں, اکیلا بھی مانتے ہیں, یہ بھی کہتے ہیں بڑی طاقت وہی ہے, یہ بھی کہتے ہیں کہ بڑے بڑے کام وہی کرتا ہے, مگر اس کے باوجود شرک کرتے ہیں. وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ, قسم بخدا اگر آپ ان کو پوچھیں, من خلق السماوات, کس نے پیدا کیا آسمانوں کو, والارض, اور زمین کو, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, ضرور بِضرور کہیں گے اللہ نے. قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ, آپ کہہ دیجئے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. بل اکثرهم لا يعلمون, بلکہ اکثر ان میں سے جانتے نہیں. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے. اِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ, بے شک اللہ تعالیٰ وہی بے نیاز ہے. الحمید, وہی تعریفوں والا ہے. وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ, اللہ کی شان کیا ہے, اس کی کتنی قدرتیں ہیں, اس کی کیا کیا انوکھی باتیں ہیں. پہلے ایک انداز سے اس کو سورہ کہف کے آخر میں سمجھایا تھا, آج پھر اس کو سمجھایا جا رہا ہے اللہ کی قدرت کیا ہے. لَوْ أَنَّ فِي الْأَرْضِ, لَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ, اگر ہو وہ سب کچھ جو زمینوں میں ہے. کیا ہے زمین میں؟ من شجرتن, درخت. اگر وہ سارے درخت جو زمین میں ہیں, اقلام, وہ کیا بن جائیں؟ قلم بن جائیں, پین بن جائیں. والبحر مدادن, چھپا ہوا یہاں, اور سمندر سیاہی بن جائے, کیونکہ مدادن وہاں گزر چکا ہے. اور یہ ایک سمندر نہیں, یمدہ من بعدہ سبعت ابحر, مدد کرے اس ایک سمندر کی, من بعدہ, اس کے بعد, سبعت ابحر, سات سمندر اور اس کے ساتھ میں مل جائیں. یعنی پوری دنیا جو خشکی کا 29% حصہ ہے, یہ سارے کا سارا کیا بنے؟ اس کے درخت بن جائیں قلم, اور جو اس کے بعد میں 71% حصہ پوری زمین کا کیا ہے؟ سمندر. وہ سارے کا سارا کیا بن جائے؟ سیاہی. ما نفیدت کلمات اللہ, یہ قلم گھس جائیں گے, سمندر ختم ہو جائے گا, اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی. اللہ کی کائنات ابھی دیکھا ہی کیا ہے انسان نے, بڑی سے بڑی انہوں نے دوربینیں ایجاد کی, خوردبینیں ایجاد کی, ابھی تو کہتے ہیں ہم کائنات کے کسی سرے کے قریب بھی نہیں پہنچ پائے. ان اللہ عزیز, بے شک اللہ غالب ہے. حکیم, تعریف حکمت والا ہے. ما خلقکم, اس کی طاقت کا کیا حال ہے, اس ساری کائنات کا پیدا کرنا اور تم میں سے ایک آدمی کا پیدا کرنا اس کے لیے برابر ہے. ساری کائنات پیدا کرنے میں ایسا نہیں کہ زیادہ وقت لگے گا اور ایک آدمی پیدا کرنے میں کم وقت لگے گا, نہیں نہیں, اس کے لیے ساری کائنات بنانا اور ایک آدمی بنانا یہ بالکل برابر ہے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے. ما خلقکم, نہیں ہے تمہارا پیدا کرنا. ولا بعثکم, نہیں ہے تمہارا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کرنا. الا کنفس واحدہ, مگر ایک آدمی کے پیدا کرنے کی طرح. ان اللہ سمیع بصیر, بے شک اللہ سننے والا دیکھنے والا ہے. الم ترا, کہ آپ نے نہیں دیکھا. ان اللہ, کہ اللہ تعالیٰ, یولج اللیل, داخل کرتا ہے رات کو, فی النہار, دن میں, ویولج النہار, اور داخل کر دیتا ہے دن کو, فی اللیل, رات میں, دن کو گھٹاتا ہے رات کو بڑھاتا ہے, اور رات کو کبھی گھٹاتا ہے دن کو بڑھاتا ہے. وسخر الشمس, اور اس نے سورج کو مسخر کر رکھا ہے. والقمر, اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے اس کے حکم کے مطابق. کل, سارے کے سارے, یجری, دوڑ رہے ہیں. الی اجل مسمی, ایک متعینہ مدت کو پورا کرنے کے لیے دوڑ رہے ہیں, دوڑ رہے ہیں, مخصوص اور خاص طریقے سے دوڑ رہے ہیں, ایک خاص وقت
جس طرح وہ چاہتا ہے اسی طرح چل رہے ہیں، جو ان کے لیے وقت فکس ہو گیا اسی کے مطابق۔ وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور تم نے کیا نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو خبیر، اس کی خبر رکھنے والا ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ، یہ سارا نظام کیوں چل رہا ہے؟ اس لیے چل رہا ہے کہ اللہ ہے۔ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ، اور یہ سارا نظام کیوں چل رہا ہے؟ اس لیے کہ اللہ کے سوا جس کو لوگ پکار رہے وہ ہیں ہی نہیں ہیں۔ یہ میں نے ذرا ہٹ کر ترجمہ کیا، اللہ حق ہے اور اس کے سوا سب باطل ہے، مطلب اللہ ہے اور اس کے سوا کچھ ہے ہی نہیں ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ، اور یہ سارا نظام کیوں چل رہا ہے؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ هو العلی، وہی بلند ہے، الکبیر، وہی بہت بڑا ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ، کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ أَنَّ الْفُلْكَ، کہ کشتیاں، تَجْرِي فِي الْبَحْرِ، دوڑتی ہیں سمندر میں، بِنِعْمَتِ اللَّهِ، اللہ کی نعمتوں کو لے کر، لِيُرِيَكُم مِّنْ آيَاتِهِ، تاکہ وہ دکھائے تم کو اپنی قدرت کی نشانیوں میں سے، اِنَّ فِي ذَلِكَ، بے شک اس میں لَآيَاتٍ، ضرور بِضرور نشانیاں ہیں۔ کس میں؟ کشتیوں کے سفر میں، سمندر میں زبردست قدرت کی نشانیاں ہیں، مگر کس کے لیے؟ لکل صبار، ہر ایک بہت صبر کرنے والے کے لیے، شکور، ہر ایک بہت زیادہ شکر کرنے والے کے لیے۔ یہ بڑی اہم بات، سمندر میں اللہ تعالی کی قدرت کی بہت نشانیاں ہیں، مگر اس کے لیے دو باتوں کی ضرورت ہے، ایک صبر کی، دوسرے شکر کی۔ صبر کا مطلب تو یہ ہے برداشت، آدمی ڈٹ جائے، موجے ہیں گھبرائے نہیں، سمندر کی تہ میں چلا جائے گھبرائے نہیں، طوفان اٹھیں گھبرائے نہیں، حالات کا مقابلہ کرتا جائے، جس طرح ایمان والے اس ظاہری حالات کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اور شکور کیوں کہا؟ اس لیے کہ جب ایک نشانی قدرت کی دیکھے گا، اس پر شکر ادا کرے گا، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ کیا ہے؟ کہ جو شکر کرے گا اس کو اور دیا جائے گا، اس کو اور قدرت کی نشانی نظر آئے گی، اس کو اور نظر آئے گی۔ اگر شکر نہیں کرے گا تو پھر وہ ٹکرے مارتا رہے گا، سمندر کی تہ میں گئے مگر خدا نہیں ملا، تو پھر کچھ بھی نصیب نہیں ہوگا۔ وَإِذَا غَشِيَهُمْ، اور سمندر کی بات چل پڑی تو مکہ والوں کا عقیدہ سنو، ابھی کہا تھا کہ آسمان اور زمین کو پیدا کس نے کیا؟ انہوں نے جواب دیا، اللہ نے۔ اچھا تو پیدا تو اسی نے کیا، تو نظام کون چلا رہا ہے؟ جواب تھا اللہ۔ تو یہ جو غیر اللہ ہیں یہ کیا کام کرتے ہیں؟ کہا چھوٹے چھوٹے کام کرتے ہیں، بڑے کام نہیں کر سکتے ہیں۔ وَإِذَا غَشِيَهُمْ، اور جب گھیر لیتی ہیں، ڈھانپ لیتی ہیں ہم ان کو، موجن، پانی کی لہریں، کزلل، سائبانوں کی طرح، دعو اللہ، وہ پکارتے ہیں اللہ کو، مخلصین لہ الدین، دین کو، عبادت کو اللہ کے لیے خالص کر کے، اے خدا بس تیری ہی عبادت کریں گے، تیرے سوا کسی کی نہیں کریں گے۔ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ، تو جب نجات دیتا ہے اللہ ان کو، دے کر لاتا ہے ان کو، اِلَى الْبَرِّ، خشکی کی طرف، فَمِنْهُمْ، تو ان میں سے کچھ لوگ ہیں، مقتصد، جو درمیانی چال پر رہتے ہیں، یعنی توحید پر برقرار رہتے ہیں، جو وعدہ کیا تھا اس پر برقرار رہتے ہیں، اکثر کیا کرتے ہیں؟ بھول جاتے ہیں اس وعدے کو، پھر مشرک بن جاتے ہیں۔ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا، اور ہماری نشانیوں کا انکار نہیں کرتے، اِلَّا كُلُّ خَطَّار، مگر ہر ایک بد عہد، خطار کے معنی وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرنے والا، کفور، نہ شکری کرنے والا۔ اللہ نے نجات دی، پانی کی لہروں سے بچایا، باہر آ کے نہ شکرا ہو گیا، اے نہ شکرو، اے ساری دنیا کے انسانوں، اے وعدہ خلافی کرنے والو، کیا کرو گے؟ بکرے کی ماں کہتے ہیں کب تک خیر منائے گی؟ آخر تو زندگی کی شام ہونے والی ہے، وہاں کے لیے کیا جمع کیا ہے تم نے؟ یا ایھا الناس، اے ساری دنیا کے لوگوں، اتقوا ربکم، ڈرو اپنے مالک سے، اپنے رب سے، وخشو، اور ڈرو یومن، اس دن سے، لا یجزی والد عن ولدہ، جس دن بدلہ نہیں بن سکے گا باپ اپنے بیٹے کی طرف سے، بیٹے کو جہنم میں ڈالا جا رہا ہو اور باپ کو دکھ ہو اور برداشت نہ ہو، باپ کے جناب مجھے بھیج دو، اس کو رہنے دو، نہیں ہوگا ایسا۔ ولا مولود، اور نہ بیٹا ہوا جازن بدلہ بن سکے گا، ہم والدی ہی، اپنے باپ کی طرف سے، شیئن، کچھ بھی۔ کچھ کا مطلب وہ کہے کہ چلو کچھ سزا مجھے دے دو، کچھ میرے بیٹے کو دو، بیٹے کی کم کر دو، یا بیٹا کہے کہ ابا جی کی سزا تھوڑی کم کرو، کچھ مجھے دے دو، ایسا نہیں ہوگا۔ ان وعد اللہ حق،
بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، یہ ہو کر رہے گا۔ فلا تغرنکم الحیات الدنیا، اے انسانوں تو تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں نہ ڈال دے، ولا یغرنکم اور تم کو دھوکے میں نہ ڈال دے باللہ اللہ کے بارے میں الغرور، وہ بڑا دھوکے باز یعنی شیطان۔ ان اللہ عندہ علم الساعہ، بے شک اللہ وہ ہے، عندہ اسی کے پاس علم الساعہ قیامت کا علم۔ یہ اہم آیت ہے اور اس کے بارے میں بعض دفعہ لوگوں کو غلط فہمیاں ہوتی ہیں، مگر قرآن کے الفاظ دیکھو، بے شک اللہ وہ ہے، عندہ علم الساعہ اسی کے پاس ہے قیامت کا علم۔ اس میں تو سخت تاکید کے ساتھ کہا کہ قیامت کا علم کسی دوسرے کے پاس نہیں ہے۔ اگلی بات، وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ اور وہی بارش برساتا ہے، یعنی کہا بارش کا علم اس کے پاس ہے، بلکہ کیا کہا، بارش برسانے کا کام کون کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے۔ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ اور وہ جانتا ہے، مَا فِي الْأَرْحَامِ جو ماں کے رحم میں ہے، اس کے شکم میں ہے، اس کے پیٹ میں ہے، اللہ جانتا ہے۔ من نہیں کہا جو لڑکا ہے، بلکہ کیا کہا، ماں۔ ماں کے من کیا ہوتا ہے؟ جو چیز، جو چیز کا مطلب جو ماں کے رحم میں ہے، یہ نیک ہوگا کہ بد ہوگا، شقی ہوگا کہ سعید ہوگا، کل جنت میں جانے والے کام کرے گا کہ جہنم میں جانے والے کام کرے گا، کیسا ہوگا، اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں ہے۔ مطلب جو الفاظ ہیں قرآن کے وہ سامنے ہوں تو پھر کوئی اشکال نہیں ہے۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، اور نہیں جانتی ہے کوئی جان، ماذا تکسب غدا، کیا کمائے گی وہ کل کو، کسی کو نہیں معلوم کہ کل کیا ہوگا، سامان سو برس کا پل کی خبر نہیں، کچھ پتہ نہیں۔ بڑے بڑے پلان بناتا رہتا آدمی اور رات ہی مر گیا، صبح اٹھا ہی نہیں۔ وما تدری نفس بی ای ارض تموت، اور کوئی جان نہیں جانتی، بی ای ارض تموت، کس زمین میں وہ مرے گی۔ کتنے لوگ سفر کے لیے گئے، ایک دن کا سفر ہے، واپس ہی نہیں آئے، وہیں شام ہو گئی زندگی کی۔ اور کتنے لوگ سفر کر کر کے تھک گئے مگر موت نہیں آئی۔ ان اللہ علیم، بے شک اللہ جاننے والا ہے، خبیر، وہی پوری پوری خبر رکھنے والا ہے۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ ایک سورت ہم پڑھ سکتے ہیں ابھی، لیکن مجھے لگتا ہے آج قوم تھوڑی تھک گئی، کل پڑھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، کل پھر تھوڑا زیادہ وقت دیں گے۔